كتاب القسمة ينبغي للإمام أن ينصب قاسما يرزقه من بيت المال ليقسم بين الناس بغير أجر، فإن لم يفعل نصب قاسما يقسم بالأجرة، ويجب أن يكون عدلا مأمونا عالما بالقسمة، ولا يجبر القاضي الناس على قاسم واحد، ولا يترك القسام يشتركون. کتاب القسمت پہ قسمت، کتاب القسمت بھائی اس میں تقسیم کے بارے میں بتلائیں گے بھائی، بعض اوقات کوئی زمین، کوئی جائیداد، کوئی اور چیز ایک یا زیادہ آدمیوں میں مشترک ہوتی ہے، پھر ان کے درمیان جھگڑا آیا، اس کو وہ تقسیم کرنا چاہتے ہیں، یا ویسے ہی آپس میں آپ اپنا اپنا حصہ الگ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اس کی تقسیم کے لیے کوئی شخص مقرر کرتا ہے قاضی، اسے قاسم کہا جاتا ہے بھائی۔ تو یہ جو تقسیم کا عمل ہے اس کے سے متعلقہ مسائل اب اس میں ذکر ہوں گے اس باب میں بھائی۔ ینبغی للامام ان ینصب قاسما یرزقہ من بیت المال، مناسب ہے امام کے لیے یعنی حاکم کے لیے کہ وہ قائم نصب کرے یعنی قائم کرے قاسما، کوئی ایسا تقسیم کرنے والا، یرزقہ من بیت المال کہ اسے رزق دے، یعنی رزق دے مراد ہے اسے اجرت دے بھائی یا تنخواہ وغیرہ دے، من بیت المال کس سے، بیت المال بھائی، جو تقسیم کرنے والا ہے قاضی مقرر کرے گا، حاکم اسے مقرر کرے گا، اور اس کا خرچہ یا اجرت کہاں سے ادا کی جائے گی، بیت المال سے، اس لیے کہ یہ بھی قضاء کی قبیل سے ہے مولانا۔ جیسے قاضی لوگوں کے درمیان فیصلہ کرتا ہے، جھگڑے ختم کروا دیتا ہے، اسی طرح یہ تقسیم کرنے والا بھی لوگوں کی چیزیں ان کے درمیان درست طریقے سے تقسیم کر کے ان کے جھگڑے کو کیا کر دیتا ہے، ختم کروا دیتا ہے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی، زمین وغیرہ مکان مشترکہ ہوتے ہیں، پھر ان کو میں جھگڑا آیا مثلا، اب تقسیم کرنا پڑی، تو اس کے لیے یہ شخص قاسم جو ہے مقرر کیا جائے گا بھائی، تو اسے بیت المال سے رزق دے گا، لیقسم بین الناس بغیر اجر، تاکہ وہ تقسیم کرے لوگوں کے درمیان بغیر اجرت کے، لیقسم، اس طرح باب تفعیل بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، اور مجرد سے بھی یہی معنی آتا ہے تقسیم کرنے کے بھائی، قسم یقسم، لیقسم یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، لیقسم، دونوں طرح درست ہے بھائی، پورے باب میں اسی طرح آئے گا، آپ جس طرح چاہے پڑھ لیں اسے بھائی۔ فَإِن لَّمْ يَفْعَلْ نَصَبَ قَاسِمًا يُقَسِّمُ بِالْأُجْرَةِ، اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو قائم کر دے کوئی تقسیم کرنے والا، يُقَسِّمُ بِالْأُجْرَةِ، جو تقسیم کرے کس کے ساتھ، اجرت کے ساتھ بھائی۔ اولاً تو ہونا یہ چاہیے کہ اس کی اجرت بیت المال سے ادا کی جانی چاہیے، لیکن اگر وہ ایسا نہیں کر سکتا یا ایسا نہیں کرتا، تو پھر اس صورت میں بھی اسے کوئی تقسیم کرنے والا مقرر کرنے چاہیے، جو اجرت پر لوگوں میں تقسیم کیا کریں گے بھائی، یعنی جن کی چیز تقسیم کر رہے ہیں اجرت بھی انہی سے وصول کی جائے گی بھائی، کیونکہ نفع ان کا ہے تو اجرت بھی انہی پر بھائی۔ وَيَجِبُ أَن يَكُونَ عَدْلًا مَأْمُونًا عَالِمًا بِالْقِسْمَتِ، اور واجب ہے کہ وہ شخص جو ہے جو تقسیم کرنے والا ہے وہ عادل ہونا چاہیے، امانت دار ہونا چاہیے، اور عالم بالقسمت ہونا چاہیے، تقسیم کو جاننے والا ہو بھائی، کس طرح چیزوں کو کیا کیا جاتا ہے، تقسیم کیا جاتا ہے، اس کو جاننے والا ہو۔ وَلَا يَجْبُرُ الْقَاضِي، یا ولا یجبر القاضی، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، مجرد سے بھی باب افعال سے بھی۔ ولا یجبر القاضی الناس علی قاسم واحد، اور مجبور نہیں کر سکتا قاضی لوگوں کو علی قاسم، یا مجبور نہ کرے قاضی لوگوں کو ایک ہی قاسم پر،
یعنی ایک ہی قاسم مقرر نہیں کرنا چاہیے قاضی کو، بھائی ایک ہی تقسیم کرنے والا مقرر کر دیا ہے، اب وہی جس کو بھی تقسیم کی ضرورت پیش آتی ہے، جھگڑا آتا ہے یا ویسے تقسیم کرنا چاہتے ہیں، وہ اسی ایک کو لانے کے محتاج ہیں، اسی کو لے کر آتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس کی وجہ سے لوگوں کا حرج لازم آئے گا، بھائی تقسیم کے جگہ جگہ جھگڑے ہیں یا جگہ جگہ لوگ آپس میں اپنی چیزیں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اب ایک ہی کے پاس ہر ایک کو آنا پڑتا ہے، اور اگر اجرت بھی لوگ خود دیتے ہیں اس کو تقسیم، جن کی چیز تقسیم ہوئی انہی کو اجرت دینا پڑتی ہے، پھر تو سب کو اس تقسیم کرنے والے کو پتا ہے کہ ہر ایک نے میرے ہی پاس آنا ہے اور تو کوئی ہے نہیں، تو یقیناً یہ پھر پیسے بھی زیادہ لے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اس سے لوگوں کو ضرر ہوگا، تکلیف ہوگی، اس لیے ایک کو مقرر نہ کرے بھائی، کئی افراد کو کیا کر دے تقسیم کے لیے مقرر کر دے بھائی، جو تقسیم کو جاننے والے ہوں، عادل ہوں، امین ہوں بھائی. ولا یترک القسام یشترکون، قسام جمع ہے قاسم کی بھائی، اور قاضی یا حاکم نہیں چھوڑے گا تقسیم کرنے والوں کو، یشترکون کہ وہ اشتراک کر لیں بھئی، انہیں اشتراک نہیں کرنے دے گا. اشتراک کا معنی یہ، سارے تقسیم کرنے والے بھئی آپ نے مقرر کر دیے شہر کے اندر مثلاً 30, 40 یا 50 افراد کیا کر دیے تقسیم کے لیے مقرر کر دیے، اب وہ آپس میں اشتراک کر لیتے ہیں کہ بھئی جو جس قاسم کو جو بھی اجرت ملے گی وہ اس کی نہیں ہوگی، لے کر آئے گا سارے اس کو اکٹھے تقسیم کریں گے، تو انہوں نے اشتراک کر لیا کہ سارے پیسے ملایا کریں گے اور پھر کیا کریں گے اسے تقسیم کیا کریں گے بھائی، یہ بھی درست نہیں. وجہ یہ کہ اس کی وجہ سے بھی لوگوں کو ضرر ہوگا مولانا، اور کیونکہ ہر تقسیم کرنے والے کو پتا ہے میں جتنی بھی محنت کر لوں پیسے تو مجھے میرے نہیں ہوں گے، بلکہ ہم ساروں کو آپس میں کیا کرنا پڑیں گے تقسیم کرنا پڑیں گے، جتنی بھی اجرت ملے گی میں جتنی بھی محنت کر لوں جو پیسے ملیں گے لاؤں گا اور پھر سارے آپس میں برابر برابر تقسیم کریں گے، تو میری محنت کا تو پھل مجھے ملتا نہیں، تو وہ سستی کرے گا جانے کے اندر بھائی. سمجھ میں آیا؟ جانے میں، اور نیز بلکہ ایک دوسرے کے پر اعتماد کرتے ہوئے چھوڑ دیں گے، بھائی مجھے کیا جانے کی ضرورت ہے، فلاں چلا جائے گا، تو لوگوں کو تکلیف ہوگی، اور نیز کہتے ہیں اجرت بھی مہنگی ہو جائے گی بھائی، اجرت بھی کیا ہوگی، ہر ایک جاتا ہی نہیں ہے، لوگ مجبور ہوتے ہیں تو بھائی کسی طرح کھینچ کر اسے لے کے جائیں گے، بھائی زیادہ پیسے لے لو لیکن ہمارے ساتھ چلو تم یہ تقسیم کروا دو، تو لہذا ان کو اشتراک نہ کرنے دے بھائی، جو تقسیم کا جہاں تقسیم کرے گا جو اجرت ملے گی وہ اسی تقسیم کرنے والے کی ہوگی، آپس میں مشترکہ نہیں ہوگی. یہ معنی والا یترک القسام یشترکون، اور نہیں چھوڑے گا تقسیم کرنے والوں کو کہ وہ اشتراک کر لیں. وَأُجْرَةُ الْقُسَّامِ عَلَىٰ عَدَدِ رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَىٰ، بھئی اجرت جو آئے گی وہ آدمیوں کے اعتبار سے ہوگی یا حصے کے اعتبار سے ہوگی؟ مثلا دیکھو بھئی میرے اور زید کے درمیان زمین مشترکہ ہے، اب ہم نے اسے تقسیم کرنا ہے، لیکن زمین میں مثلاً 75% حصہ میرا ہے اور 25% حصہ زید کا ہے، تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اجرت میں حصے کو نہیں دیکھا جائے گا کس کا حصہ تھوڑا ہے کس کا حصہ زیادہ ہے، بلکہ لوگ افراد کو دیکھا جائے گا، بھائی دو آدمیوں میں حصہ ہے تو دونوں پر برابر برابر اجرت آئے گی، تین ہیں چار ہیں پانچ جتنے افراد ہوں گے ہر ایک پر برابر برابر اجرت تقسیم ہوگی ہر ایک پر. سمجھ میں آیا بھائی؟ تقسیم کرنے والے کو 100 روپیہ دینا ہے مثلا، تو میرا حصہ ہے 75%، زید کا حصہ ہے 25%، لیکن پھر بھی ہم دو آدمی ہیں حصے کو نہیں دیکھیں گے، برابر برابر اجرت آئے گی، 50 مجھے ادا کرنے پڑیں گے اور 50 کس کو؟ زید کو. تو امام صاحب افراد کا اعتبار کرتے ہیں بھائی، حصوں والے جو حصوں والے ہیں ان کا اعتبار کرتے ہیں. سائمین فرماتے ہیں نہیں، بلکہ حصے کو دیکھا جائے گا، جس کا حصہ زیادہ اس پر اجرت بھی زیادہ، کیونکہ اس کے لیے معلوم ہوا تقسیم والے کو مشقت بھی زیادہ کرنا پڑی، اور جس کا حصہ تھوڑا ہے اس پر اجرت بھی اسی حساب سے آئے گی کیونکہ اس کے لیے مشقت تھوڑی ہوئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اب لہذا
صاحبین کے قول کے مطابق اب میرا حصہ 75% ہے، زید کا 25% ہے، تو اجرت 100 روپے دینی ہے، تو صاحبین فرماتے ہیں حصے کے بقدر دیں گے، مجھے 75 روپے دینے پڑیں گے اور زید کو 25 روپے دینے پڑیں گے، سمجھنا، کیونکہ معلوم ہوا جس کا حصہ زیادہ ہے اس کے لیے مشقت بھی زیادہ اسے اٹھانا پڑے، جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی برابر برابر دیں گے، وجہ یہ اس لیے کہ بعض اوقات حصہ زیادہ ہوتا ہے لیکن مشقت تھوڑی ہوتی ہے، اور بعض اوقات حصہ تھوڑا ہوتا ہے لیکن مشقت زیادہ ہوتی ہے، بھائی سمجھ میں آیا؟ تو اس لیے مثلا دیکھو بھائی 20 درہم ہیں اور 4 آدمیوں میں تقسیم کرنے ہیں بھائی، کتنے میں؟ 20 درہم، تو ہر ایک میں کے حصے میں کتنے آئے؟ 5 درہم، آسانی سے حساب ہو گیا، لیکن بعض اوقات حصہ تھوڑا ہوتا ہے اور حساب مشکل ہو جاتا ہے، مثلا اسی 20 کو اب 7 آدمیوں میں تقسیم کرنا ہے، اب لازمی بات ہے ہر ایک کو کتنا حصہ ملے گا؟ 3 درہم سے بھی کم، حصہ تھوڑا ہو گیا ہر ایک کا، لیکن مشقت زیادہ ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ پہلے تھا پورے پورے 5 درہم ہر ایک کو ملے، اب پورے پورے کا حساب نہیں ہو سکتا، تو ہر ایک کو افراد زیادہ ہیں، 7 افراد ہیں، حصہ تھوڑا ہو گیا ہر ایک کا لیکن مشقت زیادہ ہو گئی، اس لیے وہ فرماتے ہیں مشقت کو نہیں دیکھیں گے، کیونکہ بعض اوقات تھوڑے حصے کے لیے بھی زیادہ مشقت ہوتی ہے، تو بلکہ کس کو دیکھیں گے؟ افراد کو دیکھیں گے بھائی، تو کہتے ہیں وہ اجرت القسام علی عدد رؤوسہم، اور تقسیم کرنے والوں کی اجرت جو ہے علی عدد رؤوسہم، وہ جو حصے دار ہیں ان کی ان افراد کی مقدار پر ہوگی، امام صاحب امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک یعنی جتنے افراد ہیں ہر ایک پر اس برابر برابر اجرت آئے گی۔ وقال رحمہم اللہ تعالی، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں علی قدر الانصبائی، حصوں کی مقدار پر ہوگی بھائی اجرت، جس کا حصہ زیادہ اس پر اجرت بھی زیادہ۔ وَإِذَا حَضَرَ الشُّرَكَاءُ عِنْدَ الْقَاضِي وَفِي أَيْدِيهِمْ دَارٌ أَوْ ضَيْعَةٌ وَادَّعَوْا، صورت مسئلہ یہ یاد رکھیے، تقسیم کروانی ہے کسی چیز کی تو وہ تقسیم یا تو منقولی چیزوں کی ہوگی یا غیر منقولی چیز کی، منقولی غیر منقولی چیز بھائی آپ جانتے ہیں کیا کیا ہے اس کے اندر، گھر ہے، کھیت ہے، زمین ہے، باغ ہیں، ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل نہیں کیا جا سکتا، تو کچھ چیزیں غیر منقولی ہیں، ان کے علاوہ باقی ساری چیزیں منقولی ہیں، مثلا گاڑی ہے، سامان وغیرہ ہے، یہ ساری کس میں سے ہیں؟ منقولات میں سے ہیں۔ اب تقسیم کروانے کے لیے کچھ لوگ آئے بھائی قاسم کے پاس کہ ہمارے درمیان یہ چیزیں تقسیم کر دیجئے، تو وہ چیز جو ہوگی یا منقولات کی قبیل سے ہوگی یا غیر منقولات، پھر مولانا دونوں کے اندر یا تو وہ یہ بیان کریں گے کہ یہ ماں یہ ہمیں فلاں سے بطور وراثت کے ملا ہے، غیر منقولی میں کہتے ہیں مثلا بھائی کہ یہ باغ ہمیں زید کی طرف سے بطور وراثت کے ملا ہے، یا منقولی میں کہیں گے کہ یہ چیز ہمیں فلاں کی طرف سے بطور وراثت کے ملی ہے، تو ایک یہ صورت ہے کہ وراثت کا دعویٰ کرتے ہیں، دوسری صورت کہ خریدنے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ چیز ہم نے فلاں سے خریدی ہے، سمجھ میں آیا، تیسری صورت کی کوئی سبب ذکر نہیں کرتے، نہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے خریدی ہے، نہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بطور وراثت کے ملی ہے، بس صرف آ کر کہتے ہیں یہ باغ ہماری ملکیت ہے، اسے ہمارے درمیان کیا کر دیجئے؟ تقسیم کر دیجئے۔ تو کل 6 صورتیں ہو گئیں بھائی، کتنی صورتیں؟ 6 صورتیں کیسی ہوئی؟ کیونکہ وہ چیز منقولی ہوگی یا غیر منقولی، تو 2 قسم کی چیزیں ہوئیں، اور پھر ہر ایک میں 3 صورتیں ہو گئیں، ہر ایک میں دعویٰ کس چیز کا ہوگا کہ یہ بطور وراثت کے ملا، یا ہر ایک میں دعویٰ کس چیز کا ہوگا خریدنے کا ہوگا، یا ہر ایک میں کوئی سبب ذکر نہیں کریں گے، صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ تو 6 صورتیں ہوئیں، یاد رکھیے ان میں سے 1 صورت جو ہے
بلکہ یوں کہیں پانچ صورتیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر جب انہوں نے تقسیم کرنے کے کا مطالبہ کیا تو وہ چیز ان کے درمیان تقسیم کر دی جائے گی، کوئی بینہ وغیرہ ان سے طلب نہیں کی جائے گی. لیکن اگر وہ زمین یا جائیداد کے یعنی غیر منقولی چیز کے مسئلے میں آئے اور دعویٰ کیا کہ یہ ہمیں بطور وراثت کے ملی ہے مثلا زید سے، تو اس صورت میں اب یہ زمین ان میں تقسیم نہیں کی جائے گی یہاں تک کہ یہ بینہ قائم کر دیں زید کی وفات پر اور اس بات پر کہ وارث فلاں فلاں ہیں، اتنے وارث ہیں، ان کی تعداد بھی بیان کرے. بھائی کل کتنی صورتیں بن رہی تھیں؟ چھ میں سے صرف ایک صورت میں بینہ ان سے طلب کی جائے گی. کب؟ جبکہ تقسیم کس چیز کو کرنا چاہتے ہیں؟ غیر منقولی چیز، آخار کو تقسیم کروانے کا مطالبہ کرتے ہیں. اور اس میں کیا سبب بتلاتے ہیں؟ یہ بطور وراثت کے ہمیں ملی ہے زید کی طرف سے، تو اب انہیں بینہ قائم کرنا پڑے گی زید کی وفات پر بھی اور وارثوں کی تعداد پر بھی کہ یہی وارث ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی وارث نہیں. جبکہ باقی پانچ صورتوں کے اندر ان سے بینہ طلب نہیں کی جائے گی. بھائی اس ایک صورت میں کیوں بینہ طلب کی جائے گی بھائی؟ جبکہ وہ کیا دعویٰ کر رہے ہیں، چیز کیا ہے؟ غیر منقولی یعنی عقار ہے، اور وہ دعویٰ کس چیز کا کر رہے ہیں؟ یہ بطور وراثت کے ملی ہے. وجہ یہ کہ یاد رکھیے اس صورت میں قضا علی المیت لازم آتی ہے، میت کے خلاف فیصلہ کرنا پڑ رہا ہے، گویا کیا کرنا پڑ رہا ہے؟ تو کسی کے خلاف فیصلہ ہے تو اب بغیر بینہ کے نہیں سنا جائے گا، بینہ پیش کرے بھائی میت کے خلاف ہے فیصلہ. بھائی میت کے خلاف کیسے فیصلہ ہے؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ کوئی شخص مر جاتا ہے لیکن پھر بھی ابھی وہ اپنی چیزوں کا مالک ہے، پھر بھی کیا ہوتا ہے؟ اپنی چیزوں کا مالک ہوتا ہے. بھائی کیسے مالک ہوتا ہے؟ بھائی دیکھتے نہیں آپ، کوئی شخص مر جاتا ہے اسی کے مال میں سے اس کا کفن دفن کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا؟ اور وارثوں سے اجازت لی جاتی ہے؟ نہیں، معلوم ہو یہ ابھی بھی مالک ہے، بغیر پوچھے اس کے مال میں سے اس کے کفن دفن کا بندوبست ہو رہا ہے. پھر اسی کے مال میں سے کیا کیے جاتے ہیں؟ اس کے دیون ادا کیے جاتے ہیں. وارثوں سے کوئی پوچھا جاتا ہے؟ معلوم ہو وارث ابھی مالک نہیں ہوئے، میت ہی مالک ہے، تو اس کے سارے کیا ہوئے؟ دیون بھی اس سے ادا کیے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اسی مال کے ثلث کے اندر اس کی وصیت بھی نافذ کی جاتی ہے، سمجھ میں آیا؟ اور اس سے پہلے پہلے اگر مال کے اندر اضافہ ہو جائے، مثلا گائے بیل بکریاں تھیں انہوں نے بچوں کو جنم دیا، وہ بھی سارے اس وراثت کے مال میں داخل ہو جاتے ہیں اور اس ثلث کے اندر ان میں بھی وصیت کیا ہوتی ہے؟ اس کی نافذ ہو جاتی ہے. معلوم ہوتا ہے کہ ابھی بھی میت کیا ہے؟ اپنے مال کی مالک ہے. تو اب جب ہم تقسیم کرنے لگے، انہوں نے دعویٰ کر دیا یہ زمین ہمیں بطور وراثت کے زید سے ملی ہے، تو اب ان میں جو تقسیم کریں گے یہ تو کس کے خلاف ہوا فیصلہ؟ میت کے خلاف ہوا فیصلہ. اور جب کسی کے خلاف فیصلہ ہو تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ بینہ ضروری ہے. پہلے ثابت تو کرو زید کا انتقال ہو گیا ہے، اور یہ ثابت تو کرو کہ تم اتنے ہی وارث ہو اور کوئی وارث نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی اور وارث ہو، وہ ابھی آیا ہی نہیں ہے، پہنچا ہی نہیں ہے، تو لہذا بینہ پیش کرنا پڑے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ باقی چیزیں غیر منقولی چیزوں میں یا اسی کے اندر اگر وہ شرا کا دعویٰ کرتے ہیں، کس کے اندر؟ کہ یہ چیز ہم نے خریدی ہے، کچھ لوگ آئے انہوں نے کہا یہ زمین ہمارے درمیان تقسیم کر دیجئے، ہم نے یہ خریدی ہے. کہتے ہیں اب تقسیم کر دیا جائے گا، اب بینہ طلب نہیں کی جائے گی، اس لیے کہ یہ کسی کے خلاف فیصلہ نہیں ہے. بائے کی زمین تھی لیکن بائے اب بیچ چکا ہے، اب اس کا کوئی حق نہیں زمین کے اندر، تو یہ فیصلہ اس کے خلاف نہیں ہے. لہذا جب کسی کے خلاف نہیں فیصلہ تو اس میں بینہ بھی طلب نہیں کی جائے گی. سمجھ میں آئی بات؟ اور اسی طرح منقولی چیز، گاڑی موٹر سائیکل وغیرہ اس طرح کی چیزیں تھیں، انہوں نے کہا ان چیزوں کو ہمارے درمیان کیا کر دیجئے؟ تقسیم کر دیجئے. اور کہاں سے ملی بھائی یہ؟ جی یہ ہمیں بطور وراثت کے ملی ہے، زید کا انتقال ہوا تو ہمیں یہ بطور وراثت کے ملی ہے.
تو کہتے ہیں بھائی یہ بھی تو میت کے خلاف فیصلہ ہوا، اب کیا ان سے بینہ طلب نہیں کی جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں، اب بینہ کی ضرورت نہیں. کیوں نہیں ضرورت؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ زمین ایسی چیز تھی جو ضائع ہونے والی نہیں، زمین پڑی ہوئی ہے پڑی رہے گی، اس کے حفاظت کی کوئی ضرورت نہیں، وہ خراب ہونے والی چیز نہیں ہے، وہ پڑی رہے گی. اور جب وہ خود پڑی ہوئی ہے محفوظ ہے، اور یہ پھر اس کو کیا کرنا چاہتے ہیں، تقسیم کر کے قبضہ کرنا چاہتے ہیں، تو وہاں بینہ ضروری تھی. لیکن یہاں جو چیزیں تقسیم کر رہے کرنا چاہتے ہیں وہ منقولی ہیں بھائی. کیا ہیں؟ منقولی ہیں. تو اب یہاں فوراً جلدی سے تقسیم کر دو، ہر ایک کو اس کا حصہ دے دو، اب ہر چیز اس کے پاس محفوظ ہو گئی. اس سے پہلے تو یہ محفوظ، تو غیر منقولی چیز ویسے محفوظ نہیں رہتی، اس کے لیے حفاظت کی ضرورت پڑتی ہے. تو یہاں چیز اس لیے تقسیم کر دی کہ ان کے پاس محفوظ رہے گی. اور پھر اس کے بعد جب یہ فیصلہ کیا گیا ہے تو ہر ایک میں تقسیم کر دیں گے. اگر بعد میں کوئی اور وارث آتا ہے یا کچھ نکل آتا ہے اور یہ چیز خرچ کر چکے ہیں تو ان سے زمان لے لیا جائے گا، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تقسیم یا جلدی کر دو. کس لیے کر دو جلدی؟ تاکہ چیز کیا ہو جائے؟ محفوظ ہو جائے. ورنہ تو چیز خود بخود کیا ہو جائے گی؟ طلب ہو جائے گی، کوئی لے جائے گا، ضائع ہو جائے گی. تو یہاں تقسیم کی، اس چیز کی حفاظت کے لیے تقسیم بہتر ہے، لہذا تقسیم کر دی جائے. جبکہ زمین خود محفوظ ہے، وہاں تقسیم کی ضرورت نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا حَضَرَ الشُّرَكَاءُ عِنْدَ الْقَاضِي، جب حاضر ہوئے کئی شرکا قاضی کے پاس، وَفِي أَيْدِيهِمْ دَارٌ أَوْ زَيْعَةٌ، اور ان کے قبضے میں کوئی گھر ہے، او زَيْعَةٌ، زَيْعَة کہتے ہیں قابل کاشت زمین، غلہ اگانے والی زمین بھائی، اسے زَيْعَةٌ کہتے ہیں، اور ان کے قبضے میں کوئی گھر تھا یا کوئی قابل کاشت زمین تھی، وَدَّعَوْا، اور انہوں نے دعویٰ کیا، انہم ورثوها عن فلان، کہ انہوں نے کہ وہ وارث ہوئے ہیں اس زمین کے یا اس گھر کے، عن فلان، فلان آدمی سے، مثلا زید سے. لم يقسم القاضي عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى، تو تقسیم نہیں کرے گا اس زمین یا اس قابل کاش زمین کو قاضی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، حتی یقیم البینۃ علی موتہ وعدد ورثتہ، یہاں تک کہ وہ بینہ قائم کر دیں اس شخص کی موت پر اور اس کے وارثوں کی تعداد پر. وقالا، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں، یقسمہا باعترافہم، کہ نہیں بینہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ جب خود اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ فلاں کی طرف سے بطور وراثت کے ملا ہے، تو بس ان کے اعتراف کی وجہ سے ان کے درمیان اس زمین یا گھر کو کیا کر دیا جائے گا، قاضی ان میں تقسیم کر دے گا. تو کہتے ہیں وہ صاحبین فرماتے ہیں یقسمہا باعترافہم، تقسیم کر دے قاضی اس گھر یا زمین کو ان کے اعتراف کی وجہ سے ہی. ویذکر فی کتاب القسمت، اور ذکر کر دے کتاب القسمت کے اندر، کہ انہ قسمہا بقولہم، کہ اس نے تقسیم کیا ہے اس زمین یا گھر کو ان کے قول کی وجہ سے. بھئی وہ جو کاغذ بنائے بھئی، یا وہ جو کتاب کے اندر لکھنا پڑا، رجسٹر کے اندر لکھا کہ یہ زمین کیا کر دی ہے میں نے فلاں فلاں آدمیوں کے اندر، اس طریقے سے تقسیم کر دی اور ہر ایک کو حصہ دے دیا بھائی، یہ درج کیا جائے گا تاکہ کل کوئی اس کا انکار نہ کرے یا پھر جھگڑا نہ کھڑا کرے بھائی. تو اس رجسٹر کے اندر ساتھ یہ بھی لکھ دیا جائے کہ یہ جو زمین تقسیم کی گئی ہے اس میں انہوں نے کوئی بینہ قائم نہیں کی تھی، بلکہ انہوں نے صرف کیا کیا تھا، صرف اعتراف کیا، اقرار کیا ان کے اعتراف پر ہم نے زمین تقسیم کی ہے. تو اب جب سارا ذکر ہو گیا کہ انہوں نے بینہ قائم نہیں کی، اب پھر کوئی اور نئے ورثہ بھی آ جاتے ہیں کہ ہمارا بھی حصہ اس کے اندر تھا، یہ کیسے ان کو دے دی گئی؟ تو کہتے ہیں اس صورت میں پھر ان سے اگر وہ چیز ضائع ہو چکی ہے تو کیا کر لیا جائے گا، زمان لے لیا جائے گا بھائی، کیونکہ ذکر کر چکے ہیں بینہ انہوں نے قائم ہی نہیں کی تھی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَإِنْ كَانَ الْمَالُ الْمُشْتَرَكُ مِمَّا سِوَى الْعَقَارِ،
اور اگر مال وہ مال جو مشترک تھا مما سوى العقار وہ اس میں سے تھا جو عقار کے علاوہ ہے, یعنی منقوق غیر منقولی کے علاوہ تھا وہ مال مشترک, ودعوا اور انہوں نے دعویٰ کیا انہ میراث کہ یہ کیا ہے ان کی میراث ہے, یعنی مال یہ مال انہیں وراثت کے طور پر ملا ہے, قسمہ فی قولہم جمیعا تو قاضی اس کو مال مشترک کو تقسیم کر دے گا, فی قولہم جمیعا ان سب کے قول میں, کس کے قول میں؟ امام صاحب اور صاحبین کے قول, ان سب کے قول کے مطابق یہ صرف غیر منقولی چیز کے اندر نہیں منقولی میں, منقولی میں جب انہوں نے دعویٰ کیا یہ میراث ہے پھر بھی کیا کر دیا جائے گا تقسیم, کیونکہ یہاں تقسیم ضروری ہے چیز کی حفاظت کے لیے, کیونکہ ہر ایک کو اس کا حصہ ملے گا تو اب اس کی حفاظت کرے گا, ورنہ تو ویسے اس چیز کے تلف ہو جانے کا خطرہ تھا, جبکہ زمین میں تلف کا کوئی خطرہ نہیں تھا, وہ وہاں پڑی بھی رہتی تو کوئی نقصان نہیں ہونا تھا, اس لیے وہاں اطمینان سے پہلے بینہ طلب کی جائے گی پھر اس کے بعد ان میں چیز تقسیم وہ زمین تقسیم ہوگی. وَإِنِ دَعَوْا فِي الْعَقَارِ أَنَّهُمُ اشْتَرَوْهُ اور اگر انہوں نے دعویٰ کر دیا غیر منقولی چیز کے اندر یعنی زمین جائیداد وغیرہ میں کہ انہم اشتروہ کہ انہوں نے اس کو خریدا ہے, قَسَّمَهُ بَيْنَهُمْ تو قاضی کیا کر دے گا اس کو ان کے درمیان تقسیم کر دے گا, تقسیم کر دے گا, کیونکہ یہاں کسی بائے وغیرہ کسی کے خلاف فیصلہ نہیں ہے بھائی تو ان کے کہنے پر تقسیم کر دے. وَإِنِ دَعَوُا الْمِلْكَ اور اگر ان شرکا نے مل کا دعویٰ کیا, وَلَمْ يَذْكُرُوا كَيْفَ انْتَقَلَ إِلَيْهِمْ اور یہ ذکر نہیں کیا کہ یہ چیز کیسے ان کی طرف منتقل ہوئی ہے, کیسے وہ اس کے مالک بنے ہیں وراثت کے طور پر یا خرید کے طور پر, پھر بھی بینہ طلب نہ کرے, قَسَّمَهُ بَيْنَهُمْ ان کے درمیان کیا کر دے تقسیم کر دے. وَإِذَا كَانَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الشُّرَكَاءِ يَنْتَفِعُ بِنَصِيبِهِ صورت مسئلہ یہ بھائی میرے اور زید کے درمیان, یہ یوں کہیں زید اور عمر کے درمیان, زید اور عمر کے درمیان ایک باغ مشترکہ ہے بھائی, باغ کیا ہے مشترکہ ہے, زید کا حصہ ہے اس میں 95% بلکہ 99%, زید کا حصہ ہے 99% اور عامر کا حصہ ہے صرف 1%, بلکہ پہلے دوسری صورت بنا لو دونوں یوں سمجھے, زید کا حصہ بھی 50%, عامر کا حصہ بھی 50%. آپ اس باغ کے اگر بھائی ہم دو حصے کریں تو کیا ہر ایک اس سے نفع اٹھا سکتا ہے یا نفع نہیں اٹھا سکتا؟ نفع اٹھا سکتا ہے بھائی, بڑا باغ ہے اس کے دو حصے کر دو, پھر ایک آدھا ایک کے حصے میں آدھا دوسرے کے حصے میں, پھر بھی اسی طرح کیا کر سکتے ہیں اس سے نفع اٹھا سکتے ہیں. تو جب ایسی چیز ہو کہ جس کی تقسیم کی صورت میں دونوں فریقین کو دو یا تین یا چار جتنے بھی شریک ہیں ہر ایک اپنے حصے سے نفع اٹھا سکتا ہے, تو ایک آ کر کہتا ہے قاضی صاحب اس کو ہمارے درمیان تقسیم کروا دیجئے, اور چیز ایسی ہے کہ سب کو تقسیم ہو جائے تو ہر ایک کیا کر سکتا ہے اس سے نفع اٹھا سکتا ہے, تو اب مولانا ایک کے مطالبے پر بھی قاضی کیا کروا دے گا تقسیم کروا دے گا, کیونکہ کسی کا نقصان نہیں ہے, ہر ایک کو اس کا حصہ مل گیا, وہ اسے پوری طرح بلکہ نفع اٹھا سکتا ہے. تو یہ معنی کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الشُّرَكَاءِ يَنْتَفِعُ بِنَصِيبِهِ اور جب شرکا میں سے ہر ایک نفع اٹھا سکتا ہے اپنے حصے سے, تو قُسِّمَ یا قَسَّمَ تو قاضی تقسیم کر دے گا, بِطَلَبِ أَحَدِهِمْ ان میں سے کسی ایک کے طلب کرنے پر بھی قاضی کیا کروا دے گا تقسیم کروا دے گا, بھائی ساروں نے نہیں کہا آ کر کے یہ تقسیم کروا دیں, ایک نے آ کر کہا تقسیم کروائیں تو ایک کے کہنے پر بھی قاضی کیا کر دے گا تقسیم, کیونکہ کسی کا نقصان نہیں ہر ایک اپنے حصے سے نفع اٹھا سکتا ہے. لیکن اگر صورت ایسی تھی جیسے میں نے ابھی ذکر کیا بھائی ایک باغ ہے زید اور عمر کے درمیان مشترکہ ہے, مثلا انہوں نے 1 کروڑ کا خریدا, زید کے تھے 99 لاکھ اور عمر کا کتنا ہے
ایک لاکھ ہے، تو 99 حصے زید کے اور ایک حصہ عمر کا۔ اب اس باغ کو تقسیم کریں، فرض کریں یہ، یا چلو پلاٹ بنا لو، پلاٹ والی صورت بنا لو، تو کوئی پلاٹ ہے دونوں نے مل کر خریدا، اسی طرح پیسے ملائے، ایک کے حصہ 99، ایک کے 99 حصے، ایک کا ایک حصہ ہے بھائی، تو اب جو اب اگر ہم اس کو تقسیم کرتے ہیں تو جس کا حصہ زیادہ ہے تقسیم کے بعد بھی وہ اپنے حصے سے نفع اٹھا سکتا ہے، لیکن جس کا حصہ تھوڑا ہے وہ تقسیم کے بعد اس سے نفع نہیں اٹھا سکتا۔ مثلاً بھائی وہ چھوٹا سا پلاٹ تھا لیکن خاص جگہ پہ تھا اس لیے مہنگا بڑا تھا، اب اس کے حصے میں فرض کرو 2 گز جگہ آتی ہے، بس کتنی آتی ہے 2 گز بھائی، ویسے تو دکان اوپر بنا دی، جتنا نفع آئے گا ہر 100 روپے میں سے 99 زید لیا کرے گا، ایک کون لے لیا کرے گا، عمر لے لے گا، تو نفع اٹھا رہا ہے یا نہیں؟ اب دونوں نفع اٹھا رہے ہیں اپنے حصوں کے بقدر، لیکن تقسیم اگر کیا جائے پھر صاحب کثیر تو اس سے نفع اٹھا سکے گا، صاحب قلیل اس سے نفع نہیں اٹھا سکتا، اس کو نقصان ہوتا ہے۔ اب اس صورت میں کوئی ایک آ کر مطالبہ کرتا ہے دونوں میں سے کہ اس چیز کو ہمارے درمیان تقسیم کر دیا جائے قاضی صاحب، تو کیا تقسیم کریں گے یا نہیں کریں گے؟ کہتے ہیں اگر صاحب کثیر آ کر مطالبہ کرے تو تقسیم کر دیا جائے گا، اگر صاحب قلیل آ کر کیا کرے، مطالبہ کرے کہ تقسیم کیجئے، تو پھر تقسیم نہیں کیا جائے گا۔ بھائی کیوں، کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں بھائی صاحب قلیل آ کر مطالبہ کر رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ آ کر مطالبہ کر رہا ہے، اور حالانکہ تقسیم میں اس کا نفع ہے اس کا نقصان ہے، تقسیم میں تو اس کا سراسر نقصان ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ میں نے تو 2 گز کی بات کی، چلو 5 گز بنا لو بھائی، ٹھیک ہے جتنا بھی حساب بنا لیں، لیکن اس کا نقصان ہے، پھر وہ زمین اس کے کسی کام کی نہیں، اگر کسی کام کی نہیں رہتی، تو اب صاحب قلیل آ کر مطالبہ کر رہا ہے اور اس کا نقصان ہے، حالانکہ تقسیم کے اندر معلوم ہوا وہ ویسے ضد میں آ کر مطالبہ کر رہا ہے، دوسرے کو پریشان کرنا چاہتا ہے، سمجھ میں آیا، ویسے اس کے لیے پریشانی کھڑی کرنا چاہتا ہے، اس لیے تقسیم کا مطالبہ کر رہا ہے، ورنہ تقسیم کا مطالبہ یہ کبھی بھی نہ کرتا، کیونکہ اس کا اس کے اندر نقصان ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اب اس کے کہنے پر تقسیم نہیں کی جائے گی، ہاں دونوں راضی ہیں، دونوں آ کر مطالبہ کرتے ہیں، جی ہاں تقسیم کر دیا جائے، پھر کیا کریں گے، تقسیم کر دیں گے، تو بات صرف یہ چاہیے کہ ایک آ کر مطالبہ کرے تو تقسیم کریں گے یا نہیں۔ کہتے ہیں بھائی اگر وہ شخص آتا ہے جس کے نقصان ہے تقسیم کے اندر، اس کے کہنے پر تقسیم نہیں کریں گے، کیونکہ معلوم ہو وہ صرف پریشانی کھڑی کرنا چاہتا ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی نفع نہیں ہے تقسیم کے اندر، اور دوسرا کہے تو پھر کیا کر دیا جائے گا، تقسیم کر دیا جائے گا، یا دونوں اکٹھے ہو جائیں۔ کہتے ہیں وَإِن كَانَ أَحَدُهُمْ يَنْتَفِعُ وَالْآخَرُ يَسْتَضِرُّ لِقِلَّةِ نَصِيبِهِ، اور اگر ان دو شریکوں میں سے کسی ایک، ان کئی شریکوں میں سے کسی ایک، کوئی ایک جو ہے وہ نفع اٹھاتا ہے، وَالْآخَرُ يَسْتَضِرُّ، اور دوسرے کو نقصان ہوتا ہے، لِقِلَّةِ نَصِيبِهِ، اس کے حصے کے کم ہونے کی وجہ سے دوسرا ضرر اٹھاتا ہے، دوسرے کو ضرر ہوتا ہے، نقصان ہوتا ہے، لقلت نصیب ہی، اس کے حصے کے کم ہونے کی وجہ سے، تو فَإِن طَلَبَ صَاحِبُ الْكَثِيرِ قُسِّمَ یا قَسَّمَ، تو اگر طلب کرتا ہے صاحب کثیر یعنی زیادہ حصے والا، قَسَّمَ، تو قاضی کیا کر دے، تقسیم کر دے، وَإِن طَلَبَ صَاحِبُ الْقَلِيلِ لَمْ يُقَسِّمْ، اور اگر مطالبہ کرتا ہے تھوڑے حصے والا، لَمْ يُقَسِّمْ، تو قاضی تقسیم نہیں کرے گا، وَإِن كَانَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا يَسْتَضِرُّ لَمْ يُقَسِّمْهَا إِلَّا بِتَرَاضِيهِمَا، اور اگر ان دونوں میں سے ہر ایک کو ضرر ہوتا ہے، ہر ایک کو نقصان ہوتا ہے تقسیم سے، تو اب کسی ایک کے مطالبہ پر تقسیم نہیں کیا جائے گا، بلکہ دونوں رضامند ہو تقسیم پر، پھر کیا کیا جائے گا، تقسیم کیا جائے گا۔
تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا يَسْتَضِرُّ، اور اگر ان دونوں میں سے ہر ایک نقصان اٹھاتا ہے یعنی اس کو ضرر ہوتا ہے، اور اگر ان دونوں میں سے ہر ایک کو نقصان ہوتا ہے، لَمْ يُقَسِّمْهَا، تو قاضی تقسیم نہیں کرے گا اس چیز کو، اس زمین وغیرہ کو، إِلَّا بِتَرَاضِيهِمَا، مگر ان دونوں کی باہمی رضامندی سے. وَيُقَسَّمُ الْعُرُوزُ إِذَا كَانَتْ مِنْ صِنْفٍ وَاحِدٍ وَلَا يُقَسَّمُ الْجِنْسَيْنِ، یا يُقَسِّمُ پڑے، وَيُقَسِّمُ الْعُرُوزَ إِذَا كَانَتْ مِنْ صِنْفٍ وَاحِدٍ وَلَا يُقَسِّمُ الْجِنْسَيْنِ بَعْضَهَا فِي بَعْضٍ إِلَّا بِتَرَاضِيهِمَا. بھئی یاد رکھیے، تقسیم کریں گے جب بھی، ایک ہی قسم کی چیزیں ہیں، ایک ہی قسم کی چیزیں ہیں، تو پھر اس کو تقسیم کیا جائے گا اگر کوئی ایک آ کر مطالبہ کر دیتا ہے، اور اگر مختلف قسم کی چیزیں ہیں کہ یہاں ایک کو ایک قسم کی چیز دینا پڑتی ہے، دوسرے کو دوسری قسم کی چیز دینا پڑتی ہے، تو پھر کسی ایک کے کہنے پر تقسیم نہیں کیا جائے گا، بلکہ جب سب راضی ہوں پھر کیا کیا جائے گا، اس وقت تقسیم کیا جائے گا. کیسے؟ مثلا بھائی، ایک دو آدمیوں کے درمیان 100 بکریاں، بھیڑ بکریاں مشترکہ ہیں، 100 بکریاں. اب یہ ایک ہی قسم کے ہوئے بھائی، یہ جانور سارے ایک ہی قسم کے ہوئے، اب ایک آ کر مطالبہ کرتا ہے کہ ان کو تقسیم کریں، تو تقسیم کر دیا جائے گا، کیونکہ مال کس قسم کا ہے؟ ایک ہی قسم کا ہے. تو اب صاحب تقسیم جائے گا اور دو حصے برابر برابر بکریوں کے بنا دے گا، ایک حصہ ایک کے حوالے کر دے گا، دوسرا حصہ دوسرے کے حوالے کر دے گا. لیکن اگر چیزیں مختلف قسم کی ہیں بھائی، مختلف قسم کی، مثلا بکری ہے، بھیڑ ہے، گائے ہے، اونٹ ہے، اور غلام ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں مختلف، اب کیا کرنا پڑے گا؟ ایک کو ایک قسم کی چیز دینا پڑتی ہے، دوسرے کو دوسری قسم کی چیز دینا پڑتی ہے، تو اب جب تک دونوں کی رضامندی نہ ہو اس وقت تک تقسیم نہیں کریں گے. دوسرے کی رضامندی نہ ہو تو اس وقت تک تقسیم نہیں کریں. اچھا چلو آپ کو تفصیل سمجھا دوں بھائی. دیکھیے چیزیں دو قسم پر ہیں، کچھ مثلیات ہیں، کچھ ذوات القیم ہیں، کچھ مثلیات ہیں اور کچھ کیا ہیں؟ مثلیات وہ جن کا مثل مل جاتا ہے، یعنی وزنی چیزیں جن کا وزن کیا جاتا ہے، مثلا چینی وغیرہ ہے، ان کا مثل بازار سے ہر جگہ سے آپ کو مل جاتا ہے چینی اسی کی طرح، تو یہ مثلیات میں سے ہے. یا اسی طرح مکیلات، ماپی جانے والی چیز ہے، جیسے گندم ہے مولانا، تو یہ اس کا بھی مثل ہر جگہ سے مل جاتا ہے، یہ کیا کہلاتی ہے؟ مثلیہ. ان کے علاوہ باقی چیزیں ذوات القیم کہلاتی ہیں، جیسے یہ جانور ہیں، گائے، بیل، بکری وغیرہ، اور استعمال شدہ گاڑی وغیرہ، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ ذوات القیم. بھائی ذوات القیم اس لیے ہیں کہ ان کا مثل نہیں ملتا، ان کا مثال آپ کے پاس ایک گائے ہے تو بعینی ہی اس جیسی گائے آپ ڈھونڈ سکتے ہیں؟ بہت مشکل ہے بھائی، جسامت میں بھی اس جیسی ڈھونڈیں بہت مشکل سے ملے گی، لیکن چلو اگر مل بھی جائے، ظاہری خوبی صفات تو ایک جیسی ہو گئیں، لیکن باطنی صفات میں تو پھر بھی برابری نہیں ہو سکتی. یہ گائے آرام سے دودھ نکالنے دیتی ہے، دوسری گائے آرام سے دودھ نکالنے ہی نہیں دیتی. سمجھ میں آیا؟ جو قریب آتی ہے سینگ مارتی ہے. تو اب دیکھو باطنی صفات میں فرق آ گیا یا نہیں آ گیا؟ تو معلوم ہوا اس کا یہ جو چیزیں ہیں اس قسم کی، ان کا مثل نہیں مل سکتا، تو ان کو ذوات القیم کہتے ہیں. اب یاد رکھیے، جب ہم تقسیم کرتے ہیں، تقسیم کے اندر دو چیزیں آ جاتی ہیں، اپنا حصہ بھی الگ ہوتا ہے اور مبادلہ بھی آ جاتا ہے. اپنا حصہ بھی الگ ہوتا ہے اور مبادلہ. دیکھو بھائی صورت دیکھو، یہ پلاٹ میرے اور زید کے درمیان مشترکہ ہے،
پچاس فیصد حصہ میرا ہے، پچاس فیصد حصہ ہی زید کا ہے، اس پلاٹ کے جس حصے کو بھی پکڑ لیں آدھا میرا آدھا زید، جس جز کو بھی پکڑیں آدھا میرا اور آدھا زید کا۔ اب اس پلاٹ کے میں دو حصے کرتا ہوں نصف، نصف میں نے لے لیا، نصف زید نے لے لیا، تو کیا جو میں نے نصف لیا ہے وہ تھا ہی میرا؟ نہیں۔ اور جو نصف زید نے لیا ہے کیا وہ سارا تھا ہی زید کا؟ نہیں، ایسا نہیں۔ میرے والے نصف کے ہر جز میں زید کا بھی حصہ تھا، اور زید والے حصے کے ہر جز میں میرا بھی حصہ تھا۔ سمجھ میں آیا؟ تو میں نے اپنے حصے میں جو زید کا حصہ تھا وہ لے لیا، اور زید والے حصے میں جو میرا حصہ تھا وہ بدلے میں دے دیا۔ تو مبادلہ آ گیا یا نہیں آ گیا؟ تو تقسیم میں مبادلہ ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ مبادلہ ہے کہ بھائی ایک یہاں تو ہر ہر جز میں شرکت تھی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور افراد بھی ہے، یعنی اپنا حصہ الگ کر دیا۔ کیا ہے؟ بھائی دیکھو، جب میں نے آدھی زمین لی تو اس کے ہر ہر جز کے اندر میرا بھی حصہ تھا یا نہیں؟ بھائی میں نے اپنے اس حصے کو علیحدہ کر دیا، تو افراد بھی پایا گیا اور مبادلہ بھی پایا گیا۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو تقسیم جب بھی کوئی چیز کی جاتی ہے وہاں افراد بھی ہوتا ہے، مبادلہ بھی ہوتا ہے۔ افراد کا کیا معنی؟ اپنا حصہ الگ کرنا۔ مبادلے کا کیا معنی؟ اپنا حصہ دے کر دوسرے کا حصہ لے لینا۔ گندم میں یہی صورت بنا لو بھائی۔ بھائی میرے اور زید کے درمیان یہ 100 من گندم مشترک ہے، اب ہم نے اس کو تقسیم کیا، 50 من زید نے لے لی گندم، 50 من میں نے لے لی۔ اب آپ بتائیے، یہ جو 50 من گندم میں نے لیا یہ تھی میری؟ نہیں۔ گندم کے ہر ہر دانے میں ہم دونوں شریک تھے، آدھا دانہ اس کا بنتا ہے تو آدھا دانہ میرا، کیونکہ ایک ایک جز میں شرکت ہے، کسی کا حصہ الگ نہیں۔ سمجھ میں آیا؟ دانے کا 100واں حصہ کر دو، اس میں بھی آدھا میرا ہے آدھا، کیونکہ تعین علیحدہ کیا ہی نہیں ہے ابھی، بھائی مشترکہ مال ہے تو اس کے ہر جز میں شرکت ہوتی ہے۔ آپ اس گندم کو جب ہم نے الگ الگ کر لیا تو بتائیے، یہ جو 50 من الگ کیے یہ تھے ہی میرے یا ان میں آدھا حصہ زید کا تھا؟ آدھا زید کا تھا، اور زید نے جو آدھی گندم لیا وہ تھی ہی اس کی، اس میں آدھا حصہ میرا تھا، اس میں آدھا حصہ میرا تھا۔ تو میں نے یوں کیا کہ زید کی گندم میں جو اپنا حصہ تھا وہ اس کو دے دیا، اور خود جو گندم لی ہے اس میں جو زید کا حصہ تھا وہ بدلے میں لے لیا۔ وہ کیا کیا؟ اس کی گندم میں میرا حصہ تھا، وہ میں نے بدلے کے طور پر دیا، اور میری گندم میں اس کا حصہ تھا وہ میں نے بدلے کے طور پر لے لیا۔ تو یہ مبادلہ ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ لیکن ہر ایک کے حصے میں آدھا اپنا حصہ بھی تو تھا، تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو ہم نے افراد کیا ہے، اپنا اپنا حصہ الگ کیا، اور دوسرے کے حصے کی طرف نظر کی جائے تو مبادلہ بھی ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ کچھ حصے کا مبادلہ کر لیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب یاد رکھیے کہ چونکہ تقسیم میں افراد بھی ہے اور مبادلہ بھی ہے، افراد بھی ہے اور مبادلہ بھی، تو لہذا اب اگر کوئی ایک آ کر مطالبہ کرتا ہے، قاضی صاحب میرے اور زید کے درمیان یہ زمین مشترکہ ہے، اس کو ہمارے درمیان تقسیم کروا دیجئے، زید راضی نہیں ہے، قاضی پھر بھی جبرن تقسیم کروا سکتا ہے۔ قاضی کیا کر سکتا ہے؟ جبرن تقسیم کروا سکتا ہے، کیونکہ یوں سمجھا جائے گا، یہاں مبادلہ ہم نہیں سمجھیں گے، یوں سمجھیں گے کہ گویا ہر ایک کا حصہ قاضی نے الگ کر دیا، بس ہے افراد بھی اور مبادلہ بھی، لیکن ہم کیا سمجھیں گے؟ گویا قاضی نے صرف ہر ایک کا حصہ کیا کر دیا؟ الگ کر دیا۔ بھئی ان میں سے ایک آیا تھا، اس نے کہا تھا میرا حصہ الگ کر دیں، قاضی نے اس کا حصہ الگ کر کے اسے دے دیا۔ سمجھ میں آئی بس؟ اور اگر مبادلے کو مانا جائے
پھر یاد رکھو مبادلے پر کبھی قاضی کسی پر جبر نہیں کر سکتا. میں مثلا دیکھو آپ کو اپنی کتاب دیتا ہوں, بدلے میں آپ سے قلم لے لیتا ہوں, یہ مبادلہ کہلاتا ہے. یہ کیا ہے؟ مبادلہ. اب قاضی مجھ سے جبرن یہ نہیں کروا سکتا, چلو بھائی یہ کتاب اس کو دو اور اس سے قلم لے لو. تو مبادلے پر کبھی قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا. تو تقسیم کے اندر اگر مبادلے کی جہت کا لحاظ رکھا جائے تو قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا. ایک آیا تو ایک ایک ہونے سے مبادلہ نہیں کیا جا سکتا بھائی, بلکہ دونوں کا راضی ہونا. میں یہ کتاب دے کر آپ سے قلم لے سکتا ہوں, لیکن ضروری ہے میں بھی راضی ہوں اور آپ بھی اس بات پر راضی ہوں, ورنہ جبرن یہ نہیں ہو سکتا. اور افراد اپنا حصہ الگ چونکہ کرنے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پھر قاضی کسی کو کیا کر سکتا ہے؟ مجبور کر. تو لہذا تقسیم میں چونکہ افراد بھی ہے مبادلہ بھی ہے, لہذا وہاں یوں قاضی مجبور کر سکتا ہے. کس معنی کی رعایت رکھتے ہوئے؟ افراد کے گویا اس کا حصہ الگ کر کے دے رہا ہے, مبادلہ نہیں کر رہا بھائی. اگر مبادلے کو مد نظر رکھیں پھر تو قاضی کسی پر جبر نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی. اب بات چل رہی تھی دو جنسیں, تین جنسیں یا چار جنسیں ہیں مولانا, ایک گائے ہے, ایک اونٹ ہے اور ایک غلام ہے. اب تقسیم کرنے والے کو بلوایا کہ یہ ہمارے درمیان ہم دو میں تقسیم کرو. اس نے کہا بھائی غلام ہے مہنگا, اس کی قیمت ہے مثلا 50,000 اور گائے کی قیمت ہے صرف 20,000, اونٹ کی قیمت ہے 30,000. معلوم ہوا گائے اور اونٹ ملا کر 50,000 کے اور غلام اکیلا 50,000 کا. چلو بھائی ایک آدمی غلام, ایک کے غلام دے دیتے ہیں اور ایک کو گائے اور بیل دے دیتے ہیں. اب دیکھو جنسیں مختلف ہیں مولانا, جب جنسیں مختلف ہیں اب مولانا افراز ہم نہیں کہہ سکتے اس کو کسی صورت میں, اس کو مبادلہ ہی کہنا پڑے گا. کیوں؟ اس لیے کہ دیکھو غلام کے اندر بھی آدھا زید کا تھا آدھا عمر کا, اونٹ کے اندر بھی آدھا زید کا تھا آدھا عمر کا, بکری کے اندر بھی آدھا زید, گائے میں بھی آدھا زید کا حصہ تھا اور آدھا عمر کا حصہ تھا. اب کیا کیا گیا؟ زید کو اونٹ اور گائے دیے گئے تو اونٹ اور گائے کے اندر جو عمر کا حصہ تھا وہ زید نے لے لیا, اور بدلے میں غلام کے اندر زید کا جو حصہ تھا وہ کس کو دے دیا؟ عمر کو دے دیا. تو مبادلہ آیا یا نہیں آیا؟ یہاں تو ہر لحاظ سے مبادلہ ہی ہے, یہاں ہم افراد بنا ہی نہیں سکتے کیونکہ جنسیں ہی الگ الگ ہیں بھائی. ایک جیسی چیز ہوتی تھی تو اس کو ہم کیا کر لیتے تھے؟ اپنا حصہ الگ. بھائی ہم نے گندم الگ کی تھی, ادھر بھی گندم تھی ادھر بھی گندم, ہم نے کہا افراد ہوا ہے تو انہوں نے اپنا اپنا حصہ الگ کیا, مبادلہ یہاں پر کسی لحاظ سے بھی نہیں ہے. وہاں ہم بنا لیتے تھے کیونکہ ایک جیسی چیز ہوتی تھی. زمین ہے ساری تقسیم کی بھائی, ایک طرف بھی ایک جیسے ٹکڑا ہے دوسری طرف بھی اسی طرح کا ٹکڑا ہے مثلا, تو وہاں بھی کیا ہم کر لیتے تھے کہ دونوں کا حصہ کیا کیا گویا الگ الگ کیا ہے. مبادلے کی طرف ہم نظر ہی نہیں کرتے تھے کیونکہ ادھر بھی زمین ادھر بھی زمین, تو یوں سمجھتے اپنا اپنا حصہ الگ کیا ہے. اور یہاں تو جنسیں ہی الگ ہیں, ایک کے پاس گائے اور اونٹ آ رہے ہیں دوسرے کے پاس غلام جا رہا ہے, تو اس کو ہم افراد کہہ سکتے ہیں؟ اس کو تو افراد ہم کہہ ہی نہیں سکتے کہ اپنا حصہ الگ کیا, اس کو ہر حال میں کیا کہنا پڑے گا؟ مبادلہ. لہذا اس یہاں تو مبادلہ ہی مبادلہ ہے, صرف افراد نہیں ہے. تو اب یہاں جانبین کی رضامندی ضروری, کیونکہ قاضی مبادلے پر کسی کو مجبور نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو جنسیں جب مختلف ہوں تو اس صورت میں یاد رکھنا قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا, دونوں تقسیم کے لیے راضی ہیں پھر تو تقسیم ہوگی, ایک راضی ہے دوسرا نہیں راضی تو پھر قاضی جبرن تقسیم نہیں کروا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ دیکھا یہی بات کر رہے ہیں بھائی. وَيُقَسِّمُ الْعُرُوزَ اِذَا كَانَتْ مِنْ صِنْفٍ وَاحِدٍ, اور سامان عروض جعد کی جمع سامان کو کہتے ہیں, عروض تقسیم کرے گا سامان کو, اذا کانت من صنف واحد, جبکہ وہ ایک ہی قسم سے ہو سارا سامان, کیونکہ یہاں ہم کیا بنا لیں گے؟ افراز اس کو بنا لیں گے, ہاں ایک قسم کا سارا بھائی. ایک کو بھی 50 بکریاں دیں دوسرے کو بھی 50 بکریاں دیں تو کیا سمجھیں گے؟ گویا کہ ہر ایک نے اپنا اپنا حصہ کیا کیا ہے؟ الگ کیا ہے.
لیکن ولا یقسم الجنسین بعضها فی بعض الا بترازیہما، لیکن تقسیم نہیں کرے گا قاضی دو جنسوں کو، بعضها فی بعض ایک کو دوسرے کے اندر، الا بترازیہما مگر ان دونوں کی باہمی رضا، کیونکہ یہاں مبادلہ آیا اور مبادلے پر قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا، وہاں باہمی رضامندی ضروری ہے۔ وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا یقسم الرقیق ولا الجواہر، کہ قاضی غلاموں کو بھی تقسیم نہیں کر سکتا، جواہرات کو بھی تقسیم نہیں کر سکتا۔ بھائی دو آدمیوں کے درمیان چھ غلام ہیں جو انہیں وراثت کے طور پر ملے، ایک آیا کہتا ہے قاضی صاحب ہمارے درمیان یہ غلام تقسیم کروا دیجئے، امام صاحب فرماتے ہیں جب تک دوسرے کی رضامندی نہ ہو ان غلاموں کو تقسیم نہیں کر سکتے۔ یا مانا جواہرات ہیں، قیمتی پتھر ہیں، بھائی 10 قیمتی پتھر ہے، دو آدمیوں کو بطور وراثت کے ملے ہیں، ایک آیا آ کر کہتا ہے قاضی صاحب ان کو ہمارے درمیان تقسیم کروا دیجئے، تو کہتے ہیں نہیں بھائی، جب تک دوسرا رضامند نہ ہو قاضی ان کو دونوں کے درمیان تقسیم نہیں کروا۔ بھائی کیوں نہیں کروا سکتا، یہ تو ایک ہی جنس سے سارے قیمتی پتھر ہیں، یا ایک ہی جنس سے سارے کے سارے غلام ہیں، کیوں نہیں کروا سکتا؟ امام صاحب فرماتے ہیں یہ ہیں تو جنس ایک، لیکن یہ کئی جنسوں کے درجے میں ہیں، اس لیے کہ ہر غلام دوسرے غلام سے الگ ہوتا ہے، قوت کے اعتبار سے بھی مولانا، سمجھ میں آیا، اور خوبیوں اور صفات کے اعتبار سے بھی بھائی، اور خدمت وغیرہ کے اعتبار سے بھی بے انتہا فرق ہوتا ہے، حتیٰ کہ بعض اوقات ایک غلام 20 غلاموں سے افضل ہوتا ہے، قوی ہے، مضبوط ہے، امانت دار ہے، خوب خدمت کرنے والا ہے، سمجھ میں آیا؟ تو یہ تو 20 غلاموں سے اس قسم کا غلام بہتر ہے۔ تو غلام اگرچہ 6 کے 6 غلام ہیں، لیکن ہر ایک الگ جنس شمار کریں گے، کیونکہ ان میں فرق بہت زیادہ ہے، تو 6 جنسیں ہو گئیں، اور جب جنسیں الگ ہوں تو آپ نے پڑھا بغیر باہمی رضامندی کے تقسیم درست نہیں۔ اسی طرح قیمتی پتھر ہیں مولانا، قیمتی پتھر بھی اگرچہ ہیں دیکھنے میں ایک جنس، لیکن یہ کئی جنسوں کے درجے میں ہیں، اس لیے کہ ہر پتھر کی قیمت الگ ہوتی ہے، ایک جیسے بھی ہوں پھر بھی الگ، حالانکہ ایک جیسے ہوتے نہیں، کوئی پتھر چھوٹا ہوگا، کوئی بڑا ہوگا قیمتی پتھر، اور اگر ایک جیسے ہوں بھی پھر بھی قیمت ایک جیسی نہیں ہوتی، آپ جانتے ہیں بھائی، ایک پتھر ہے چھوٹا ہے لیکن اس کے اندر چمک دمک زیادہ ہے، اس کی قیمت زیادہ ہوگی، دوسرا قیمتی پتھر ہے وہ بڑا ہے لیکن اس کے اندر وہ چمک دمک نہیں، تو اس میں کی قیمت بھی زیادہ نہیں ہو، تو بہت سی چیزوں کا وہاں بھی لحاظ ہوتا ہے، تو وہاں تو ان کو وہ بھی کئی جنسوں کے درجے میں ہوئے، اور جب کئی جنسیں ہو گئیں تو بغیر باہمی رضامندی کے تقسیم صحیح نہیں۔ یہ معنی ہے۔ وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی لا يقسم الرقیق ولا الجواہر، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تقسیم نہیں کرے گا قاضی الرقیق غلاموں کو، غلام کو، ولا الجواہر اور جواہرات کو، بھائی غلاموں اور جواہرات کو تقسیم نہیں کرے گا جب تک دونوں کی رضامندی نہ ہو۔ وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی يقسم الرقیق، یہ فرماتے ہیں صاحبین فرماتے ہیں کہ غلاموں کو تقسیم کر دے گا قاضی۔ ولا يقسم حمام ولا بئر ولا رحن الا ان يتراضى الشركاء، بھائی حمام ہے دو آدمی میں مشترکہ، تو کیا اس کو تقسیم کریں گے ایک کے مطالبے پر، یا کنواں ہے دو آدمی میں مشترکہ تو کیا ایک کے مطالبے پر تقسیم کریں گے، یا پنچکی ہے بھائی وہ چکی جو پانی کے ذریعے چلتی ہے، بھائی پہاڑی علاقوں میں اکثر ہوتی ہے جہاں بلندی سے پانی آتا ہے، بھائی سمجھ میں آیا، وزنی پتھر ہوتا ہے اور پانی بڑی رفتار سے آتا ہے اور پتھر کو گھماتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پھر وہ آٹا وغیرہ اور چیزیں وہاں آرام سے انسان پیس سکتا ہے، بھائی سمجھ، تو پنچکی، اب کیا ان کو کسی ایک کے مطالبے پر تقسیم کریں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، یہاں تو دونوں کا ضرر ہے، کیا ہے بھائی، اگر وہ چیز چھوٹی سی تو چیز ہے، حمام ہے یا پنچکی ہے یا کنواں ہے، تو اگر اس کو تقسیم کرتے ہیں تو دونوں کا نقصان ہے، اور آپ نے پڑھا ہے جہاں دونوں کا نقصان ہو وہاں تقسیم کے لیے باہمی رضامندی ضروری ہے، اسی لیے کہا ولا یقسم حمام ولا بئر ولا رحن، اور تقسیم نہیں کیا جائے گا حمام کو اور نہ کنویں کو اور نہ پنچکی کو، الا یتراضی الشرکاء، مگر یہ کہ شرکا رضامند ہو جائیں۔ واذا حضر وارثان عند القاضی واقام البینۃ علی الوفاۃ وعدد الورثۃ،
صورت مسئلہ یہ بھائی کہ قاضی کے پاس مثلا دو وارث حاضر ہوئے، بھائی وہ زمین انہوں نے کہا ہمارے درمیان زمین تقسیم کر دی جائے، بھائی بھائی کہاں سے ملی زمین آپ کو؟ انہوں نے خود ہی ذکر کر دیا کہ یہ زمین ہمیں زید سے بطور وراثت کے ملی ہے، اور آپ نے پڑھا اس صورت میں پھر قاضی کیا طلب کرے گا؟ بینہ طلب کرے گا اس شخص کی وفات پر اور وارثوں کی تعداد پر. ان دونوں نے کیا کیا؟ ان دونوں نے بینہ قائم کر دی کہ زید کا انتقال ہو چکا، اور ہاں کہا ہم تین ہیں وارث، دراصل ہم تین بھائی ہیں، ہم صرف ہم تین وارث ہیں اور کوئی وارث نہیں اس کا زید کا، اور اس وقت تو دو موجود ہیں تیسرا غائب ہے. تیسرا کیا ہے؟ اور زمین انہی دو کے قبضے میں ہے، زمین انہی دو کے قبضے میں ہے. اب ایک تو غائب ہے تو کیا اب اس کا انتظار کیا جائے یا قاضی تقسیم کر دے؟ کہتے ہیں بھائی زمین ان دو کے قبضے میں ہے اور ہے ایک ہی غائب ہے تو کوئی حرج نہیں ہے بھائی، دوسرا اس کا قائم مقام ہو گیا، کیونکہ وراثت کے مسئلے میں ایک شخص باقیوں کی طرف سے کیا ہو جاتا ہے؟ قائم مقام ہو جاتا ہے. مثلا زید اور عمر آئے تھے اور بکر غائب ہے، تو زید کا فریق مخالف کون کون ہوئے؟ بکر اور عمر. بکر تو غائب ہے، عمر موجود ہے، لیکن عمر بکر کا بھی قائم مقام ہو گیا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ وراثت کے مسئلے میں ایک شخص دوسرے کا کیا بن جاتا ہے؟ غائب کی طرف سے نائب بن جاتا ہے. تو زید کس کا نائب بن گیا؟ بکر کا بھی نائب بن گیا. سمجھ میں آیا؟ اور زید کے فریق کون ہے؟ فریق مخالف بکر اور عمر ہیں، اور موجود کون ہے؟ عمر. تو زید کے لیے یوں سمجھیں گے عمر جو ہے وہ بکر کا بھی قائم مقام ہے، نائب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وراثت کے مسئلے میں ایک فریق دوسرے کا نائب بن جایا کرتا ہے، نائب بن جاتا ہے. اچھا، اور زمین بھی ان کے قبضے میں ہے. زمین یاد رکھیے اگر وہ غائب کے قبضے میں ہوئی پھر تقسیم نہیں کرے گا قاضی، اس لیے کیونکہ وہ تو پھر غائب کے خلاف فیصلہ ہوا، کیونکہ زمین تو زمین یہاں ان دونوں کے قبضے میں ہے. تو اب یہ وراثت کا مسئلہ ہے، ایک جو ہے دوسرے کی طرف سے نائب بن گیا، تو قاضی ان میں زمین تقسیم کروائے گا، تین حصے بنا دے. ٹھیک ہے، ایک حصہ زید کو دے دیا، ایک حصہ عمر کو دے دیا، ایک حصہ بکر کا ہے، بکر تو ہے نہیں، لہذا قاضی کسی تیسرے آدمی کے سپرد کر دے گا کہ بکر کے آنے تک تم اس زمین کا خیال رکھو، جب وہ آ جائے تو اس کے حوالے کر دینا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا حَضَرَ وَارِثَانِ عِنْدَ الْقَاضِي، جب دو وارث حاضر ہو گئے قاضی کے پاس، وَقَامَ الْبَيِّنَةَ عَلَى الْوَفَاتِ وَعَدَدِ الْوَرَثَةِ، انہوں نے دونوں نے بینہ قائم کر دی وفات پر بھی اور وارثوں کی تعداد پر بھی، وَالدَّارُ فِي أَيْدِيهِمْ، اور حال یہ ہے کہ وہ گھر ان کے قبضے میں ہے. وَمَعَهُمْ فِي أَيْدِيهِمْ نہیں ہونا چاہیے، مانا نا فِي أَيْدِيهِمَا ہونا چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ فی ایدیہما، اگر اس غائب کے بھی قبضے میں ہے پھر نہیں کریں گے، یاد رکھنا، کیونکہ پھر قضاء علی الغائب ہو جائے گی، غائب کے خلاف فیصلہ ہو جائے گا، حالانکہ اس کی موجودگی ضروری ہے بھائی. والدار فی ایدیہما، اور گھر جو تھا وہ ان دونوں کے قبضے میں تھا. ومعہم وارث غائب، اور ان کے ساتھ ایک ایسا وارث بھی ہے جو غائب ہے، یعنی اس وقت موجود نہیں ہے. تو قسمہ القاضی بطلب الحاضرین، تو تقسیم کر دے گا قاضی اس زمین کو بطلب الحاضرین، ان دو حاضر وارثوں کے طلب کرنے پر. ونصب للغائب وکیلا یقبض نصیبہ، اور کوئی قائم کر دے گا غائب کے لیے کوئی وکیل جو قبضہ کر لے گا اس کے حصے پر، اس کی طرف سے کیا کر لے گا؟ کوئی وکیل مقرر کر دے گا جو اس کے حصے پر قبضہ کر لے گا، اور جب وہ آ جائے گا تو اس کے حوالے کر دے گا.
وَإِن كَانُوا مُشْتَرِينَ مُشْتَرِينَ دو یا ہیں آپ کی کتاب میں؟ بھئی ایک یا ہونی چاہیے بھئی. کیسے بھئی؟ گردان پڑھو ذرا. مشترین مشتریانی مشترین مشتریانی مشترون بھئی. اس میں فاعل کی گردان کہہ رہا ہوں بھئی. مشترین مشتریانی مشترون اور اسی سے کیا بن جائے گا؟ مشترین. تو ایک یا ہونی چاہیے بھئی. دوسری صورت بناؤ بھائی. بھائی دو آدمی آئے اور ان کے پاس ایک زمین ہے اور انہوں نے آ کر کہا کہ یہ زمین ہم دونوں کی ہے, بلکہ ہم دونوں اور ساتھ ایک تیسرا آدمی ہے, ہم تین آدمیوں کی زمین ہے. بھائی وہ تیسرا آدمی کدھر ہے؟ کہتے ہیں وہ اس وقت موجود نہیں, کہیں دوسری جگہ گیا ہوا ہے. بھائی کہاں سے ملی؟ خود ہی بتلا دیتے ہیں, کہتے ہیں ہم نے یہ زمین خریدی ہے. وہی وراثت والی صورت ہے, لیکن بس یہاں وہاں انہوں نے کہا تھا ہمیں وراثت کے طور پر ملی ہے, اور یہاں پر کیا کہتے ہیں؟ ہم نے خریدی ہے اور ہم دونوں کے قبضے میں ہے, اور تیسرا بھی ایک شخص ہے, اس کا بھی حصہ ہے, وہ اس وقت موجود نہیں, وہ بھی خریداروں میں سے ہے. کہتے ہیں اب زمین کو تقسیم نہیں کریں گے, اس لیے کیونکہ وراثت کا مسئلہ نہیں. وراثت کے مسئلے کے اندر تو جو حاضر فریق ہوتا تھا وہ غائب کی طرف سے نائب بن جایا کرتا تھا, لیکن یہ کس کا مسئلہ ہے؟ شرا. اور شرا کے مسئلے میں غائب کا نائب حاضر نہیں بنتا بھائی. یہ جو ہم نے وراثت میں کیا صورت بنائی تھی, کون تین آدمی تھے؟ زید, عمر, بکر. بکر غائب تھا, زید اور عمر موجود تھے, لیکن ہم نے کیا کہا تھا؟ زید کا فریق مخالف کون ہے؟ عمر اور بکر. تو موجود صرف عمر ہے, لیکن وہ بکر کی طرف سے بھی نائب بن گیا. جبکہ یہاں شرع میں ایسا نہیں ہوگا, ایک دوسرے کی طرف سے نائب نہیں ہو سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِن كَانُوا مُشْتَرِينَ لَمْ يُقَسِّمْ مَعَ غَيْبَتِ أَحَدِهِمْ, اور اگر وہ دونوں, اگر وہ لوگ خریدنے والے ہیں, یعنی کہتے ہیں ہم نے یہ زمین خریدی ہے, لم يقسم, تو قاضی تقسیم نہیں کرے گا, مع غیبت احدہم, ان میں سے کسی ایک کے غائب ہونے پر. وَإِن كَانَ الْعَقَارُ فِي يَدِ الْوَارِثِ الْغَائِبِ, یہ وہ مسئلہ آ گیا. دیکھا بھائی اوپر میں نے کیا کہا تھا کہ زمین کیا ہونی چاہیے؟ وارث, جو وارث مقدمہ لے کر آئے ہیں یا جو تقسیم کے لیے قاضی کے پاس حاضر ہوئے ہیں, قبضے میں بھی انہی کے ہو. اگر اس غائب کے قبضے میں بھی ہے, اس کا بھی قبضہ ہے, اس وقت تو گیا ہوا ہے, لیکن زمین یہ دو کے قبضے میں نہیں تھی بلکہ تینوں کا اس پر قبضہ تھا, اب قاضی فیصلہ نہیں کرے گا, اب ایک دوسرے کی طرف سے نائب نہیں بن سکتا, کیونکہ یہ فیصلہ اس صاحب قبضہ کے خلاف ہوا. بھائی زمین تقسیم ہوگی یا نہیں ہوگی؟ زمین تقسیم ہوگی, تو اس کے بھی خلاف فیصلہ ہوا, اور وہ تو حالانکہ موجود نہیں, اور قضاء علی الغائب تو جائز نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ اب وہ صاحب قبضہ ہے, پچھلے مسئلے میں وہ صاحب قبضہ نہیں تھا, وہ جو غائب تھا, یہ فرق ہے بھائی. تو کہتے ہیں وہ ان کان العقار فی ید الوارث الغائب او شیء منہ لم یقسم, اور اگر وہ زمین یا جائیداد جو تھی فی ید الوارث الغائبی, اس غائب وارث کے قبضے میں ہے, او شیء منہ, یا اس عقار میں سے کچھ حصہ اس کے قبضے میں ہے جس کو تقسیم کروانا ہے, لم یقسم, تو اب بھی قاضی تقسیم نہیں کرے گا. وَإِنْ حَضَرَ وَارِثٌ وَاحِدٌ لَمْ يُقَسِّمْ, صورت اور بھائی, ایک ہی وارث حاضر ہو گیا اور اس نے بینہ بھی قائم کر دی کہ زید کا انتقال ہو گیا ہے, اور کون ہے وارث آپ کے ساتھ, اس پر بھی اس نے بینہ قائم کر دی کہ میں ہوں, زید ہے اور عمر, ہم تین وارث ہیں. بھائی زید اور عمر کدھر ہیں؟ وہ غائب ہیں. اب یہ ایک ہی شخص چاہتا ہے زمین کو کیا کر دیا جائے؟ تقسیم کر دیا جائے, اور زید اور عمر کا حصہ کسی وکیل کو دے دیا جائے, وہ ان کو بعد میں دے دے. کہتے ہیں نہیں, اب نہیں کیا جائے گا, کم از کم دو وارثوں کا حاضر ہونا ضروری. بھائی کیوں دو وارثوں کا حاضر ہونا کیوں ضروری؟ اس لیے مولانا کہ کیونکہ یہاں پر ایک مقدمہ کرنے والا چاہیے تو دوسرا جس کے خلاف مقدمہ ہوا ہے, ایک مخاصم ہے تو ایک مخاصم بھی چاہیے. کیا چاہیے؟
بھائی وہاں پر صرف زید اور عمر آئے تھے لیکن دو فریق بن گئے تھے یا نہیں بن گئے تھے؟ تو دو فریق تو ضرور ہونے چاہیے، ایک ہی فریق مخاصم بھی بن جائے یعنی مقدمہ کرنے والا، اور مخاصم بھی بن جائے یعنی جس کے خلاف مقدمہ ہوا ہے، یہ درست نہیں. یا ایک ہی شخص مقاسم بھی بن جائے، مقاسم کا معنی اپنا حصہ لینے والا، اور مقاسم بھی بن جائے جس سے حصہ لیا جائے. یہاں پر ہم کیا کریں، اگر تقسیم کر دیں گے صرف ایک حاضر ہوا ہے تو یہ شخص مقاسم بھی بن گیا مقاسم بھی، کوئی دوسرا ساتھ ہے ہی نہیں، ورنہ دوسرا ساتھ ہوتا ہم اس ایک کو مقاسم بناتے دوسرے کو، اس نے یہ مقدمہ کرنے والا اور اس پر مقدمہ کیا ہے بھائی، یہ صورت بنا لیتے. تو یہاں ایک ہی کو مقاسم اور مقاسم نہیں بنا سکتے، یا ایک ہی کو مقاسم بنا دیتے، ایک کو مقاسم بناتے دوسرے کو مقاسم. مقاسم کیا مانا؟ اپنا حصہ وصول کیا. مقاسم جس سے حصہ وصول کیا، تو ایک کو مقاسم بناتے ایک کو مقاسم، لیکن یہاں تو ایک ہی آدمی ہے، وہی مقاسم ہو حصہ وصول کرنے والا. پوچھیں حصہ وصول کرنے والا کون؟ جی یہ آدمی. اچھا کس سے اس نے یہ حصہ وصول کیا؟ اپنے آپ سے وصول کیا بھائی. تو ایک ہی مقاسم ہوا ایک ہی مقاسم، یہ تو درست نہیں ہے بھائی. لہذا ایک وارث آتا ہے پھر نہیں، کم از کم دو آئے تو پھر وہ اگر زیادہ بھی ہوئے تو دوسرا باقیوں کی طرف سے کیا بن جائے گا؟ نائب بن جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَضَرَ وَارِثٌ وَاحِدٌ لَمْ يُقَسِّمْ، اور اگر صرف ایک وارث حاضر ہوا تو قاضی تقسیم نہیں کرے گا. وَإِذَا كَانَتْ دُورٌ مُشْتَرَكَةٌ فِي مِصْرٍ وَاحِدٍ قُسِمَتْ یا قُسِمَتْ كُلُّ دَارٍ عَلَى حِدَتِهَا فِي قَوْلِ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ. بھائی دیکھو دو آدمی ہیں، ان کے درمیان کئی مکانات مشترکہ ہیں بھائی، لاہور کے اندر ہی بھائی کئی جگہ پر گھر ہیں، مثلا پانچ یا چھ گھر ہیں بھائی لاہور کے اندر، دو آدمیوں کے مشترکہ ہیں. تو اب کیسے تقسیم کیا جائے گا؟ کیا تین گھر ایک آدمی کو دے دیں، تین گھر دوسرے آدمی کو دے دیں؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی، ہر گھر دوسرے سے مختلف ہے، محلے کے اعتبار سے، علاقے کے اعتبار سے، پڑوسیوں کے اعتبار سے، سمجھ میں آیا، ہر اعتبار سے مختلف ہے. علاقوں کی مختلف، بعض علاقوں میں کو لوگ اچھا شمار کرتے ہیں، بعض کو اچھا شمار نہیں کرتے، بعض جگہ کیا ہے پڑوسی بڑے نیک اور شریف ہیں، بعض جگہ تنگ کرنے والے ہیں. تو ان سب چیزوں سے زمین کی قیمت پر، مکان کی قیمت پر اثر پڑتا ہے. تو ہر مکان گویا الگ جنس ہے، جب الگ جنس ہے تو ہر ایک کی الگ الگ تقسیم کریں گے. کیا کریں گے؟ الگ الگ تقسیم کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. ہاں آپس میں رضامند ہوتے ہیں کہ جی تین ایک کو دے دیں، تین دوسرے کو دے دیں، وہ تو الگ بات ہے. مثلا ایک جبرن چاہتا ہے کہ جی یوں کریں، تین مکان ایک کو دیں، تین مکان دوسرے کو دیں، دوسرا راضی نہیں ہے، تو بھائی نہیں، پھر یہ صورت ہم نہیں کر سکتے، بلکہ کیا کرنا پڑے گا، ہر مکان کو الگ الگ ہی تقسیم کریں گے، کیونکہ ہر مکان گویا کہ الگ جنس ہے. تو اس میں تو طریقہ یہ ہے کہ ہر جنس کو کیا کیا جاتا ہے، ہر جنس کو الگ الگ تقسیم ہوتی ہے اس کی. جبکہ یہ تو امام صاحب کا مذہب ہے کہ ہر ایک مکان کو الگ الگ تقسیم کیا جائے گا. صاحبین فرماتے ہیں اگر ان کے لیے بہتر کیا ہے، کیا بہتر ہے کہ الگ الگ ایک دوسرے کے بدلے مکان، ایک کو کچھ مکان دے دیں ایک کو کچھ، دونوں اس پر راضی، اس میں دونوں کی بہتری ہے، تو اس صورت میں بھی قاضی کیا کر سکتا ہے، جبرن تقسیم کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَتْ دُورٌ مُشْتَرَكَةٌ، دور جمع ہے دار کی، اور جب کئی گھر مشترکہ تھے، فی مصر واحد، ایک ہی شہر میں، قسمت کل دار علی حدتہا، تو تقسیم کیا جائے گا ہر گھر کو علیحدہ طور پر، فی قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول میں. وقال رحمہم اللہ تعالی ان کان الاصلح لہم قسمت بعضہا فی بعض قسمہا. صاحبین فرماتے ہیں اگر ان شرکا کے لیے بہتر جو ہے وہ بعض گھروں کی بعض میں تقسیم ہے، تو اس طرح قاضی تقسیم کر دے،
یعنی دو تین گھر ایک کو دے دیے تین گھر دوسرے کو دے دیے اگر بہتری اس میں ہے تو اس طرح کر سکتا ہے یعنی جبرن کر سکتا ہے. وہ امکان داروں و زیاتن اوداروں و حانوتن, بھائی دو بھائی ہیں ان کے درمیان ایک گھر اور ایک قابل کاشت زمین کا ٹکڑا ہے کھیت ہے بھائی. اب کیا کریں, ایک کو گھر دے دیں ایک کو کھیت دے دیں ایسا کریں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی دونوں الگ الگ جن سے ہیں لہذا گھر کو علیحدہ تقسیم کرو اور کھیت کو علیحدہ تقسیم کرو, یا اسی طرح دونوں کے درمیان ایک گھر ہے اور ایک دکان تو کیا کریں, ایک کو گھر دے دیں ایک کو دکان دے دیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی یہ دونوں الگ الگ جن سے ہیں, گھر الگ الگ دونوں میں تقسیم کرو اور دکان الگ دونوں کے اندر تقسیم کر دو. تو کہتے ہیں وہ امکان دارن وزیعتن, اور اگر گھر تھا یعنی ان میں مشترکہ گھر تھا, وزیعتن اور قابل کاشت زمین تھی یعنی غلہ اگانے والی زمین تھی, او دارن وحانوتن یا کیا تھا ایک گھر ہے اور ایک دکان ہے, قسم کل واحد علی حدتہ, تو تقسیم کر دیں ان دونوں میں سے ہر ایک کو علیحدہ علیحدہ. وَيَنبَغِي لِلْقَاسِمِ أَن يُصَوِّرَ مَا يُقَسِّمُهُ, یاد رکھیے جو تقسیم کرنے والا ہے زمین تقسیم کرنے آیا, وہ زمین تقسیم کی اس نے کئی لوگوں کے درمیان, کیسے تقسیم کرے اس کا طریقہ بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں بھائی اسے چاہیے کہ اس کا نقشہ بنائے, زمین کا کیا کرے نقشہ بنائے, بھائی کس قسم کی زمین ہے, کتنی لمبائی ہے کتنی چوڑائی ہے, لمبائی کے رخ میں ہے یا دونوں طرف برابر ہے یا گولائی کے اندر ہے, سارا اس کا نقشہ بنا لے اور اس کے برابر برابر حصے کر دے اور زمین کو ماپ لے اس گزوں کے اعتبار سے اس کا نقشہ بنائے. بھائی سمجھ میں آیا؟ جیسے آپ جانتے ہیں بھائی اسکولوں میں آپ نے دیکھا ہوگا گراف پیپر, دیکھا یا نہیں دیکھا, تو اس پر نقشہ بناتے ہیں کسی چیز کا, مثلاً 60 گز کا مکان ہے, 60 ہی گز لمبائی ہے 60 ہی گز چوڑائی ہے, تو اس پر بنائیں گے تو اب مثلاً ہر 10 گز 1 انچ کے برابر وہاں ہم فرض کر لیتے ہیں, تو 60 گز کتنے انچ ہوئے 6 انچ چوڑا اور 6 انچ لمبا نقشے کے اندر اس کے صورت بنا لے گا, سمجھ میں آیا, اور برابر حصے کر لے گا کہ تقسیم کرنے ہیں بھائی سمجھ, برابر حصے, اور اس گھر کو ماپے گا بھی بھائی کیونکہ اس کے مطابق سارا نقشہ بنانا ہے. اور اگر اس گھر کے اندر کوئی عمارت ہے بھائی, ایک طرف ایک عمارت ہے دوسری طرف عمارت نہیں ہے بھائی, تقسیم کر رہے ہیں بھائی, عمارت تو ایک حصے میں آ سکتی ہے دونوں میں نہیں آ سکتی, یا فرض کرو صرف ایک کمرہ ہے وہ تو ایک حصے میں آ سکتا ہے دونوں کے حصے میں نہیں آ سکتا, یا 4-5 ہیں تو ان کے سب کے حصے میں نہیں آ سکتا. تو کہتے ہیں یاد رکھیے جب عمارت بیچ میں آئے تو اس عمارت کی قیمت لگا لی جائے گی, کیا کیا جائے گا قیمت لگا لیں گے, اور قیمت کے اعتبار سے پھر باقیوں کو کچھ زمین زیادہ دیں گے اور اس جس کے حصے میں کمرہ آئے گا اس کو زمین اتنی ہی تھوڑی دیں گے, اس پورا حساب لگا لیں گے, یہ سارا نقشہ بنائے گا. اور نیز ہر ایک کے لیے راستہ بھی چاہیے, راستے کا بھی لحاظ رکھے تقسیم کرتے ہوئے, سمجھ میں آیا, تاکہ ہر ایک کے حصے میں جو زمین آئے اس کے آنے جانے کا راستہ بھی ہونا چاہیے بھائی, ورنہ کیسے پہنچے گا اپنے حصے کے اندر. اور اگر پانی وغیرہ آ رہا ہے بھائی, پانی کی باری ہے یعنی کھیت وغیرہ تقسیم کر رہا ہے, تو ہر ایک کی پانی کی کا بھی لحاظ رکھے کہ ہر ایک تک پانی پہنچے, پانی کی باری وغیرہ بھی آپس میں ان کے مقرر کر دے, ساری تقسیم لکھے بھائی, ورنہ بعد میں جھگڑا آئے گا. تو یہ سارا نقشہ وغیرہ کیا کرے بنا لے, یہ نقشہ ضرور بنانا ہے کیونکہ ساری تفصیلات بھی ساتھ لکھ دے گا, اور پھر یہ قاضی کے پاس بھی اس نے پیش کرنا ہے کہ میں نے فلاں جگہ تقسیم کر دی ہے اور ہر ایک نے اپنا اپنا حصہ پورا وصول کر لیا ہے, اب اس کو آپ اپنے ریکارڈ میں رکھ لیجئے, کل کوئی جھگڑا ہو تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا میں فیصلہ کر کے آیا ہوں بھائی, سمجھ میں آئی بات بھائی, تو یہ قاضی کے پاس جمع کروائے گا. تو ساروں کے پھر دیکھو زمین کے حصے کر دیے, اب ایک طرف سے
کہے بھائی میں اس طرف سے تقسیم کروں گا, چار حصے دار ہیں بھائی, کتنے حصے دار ہیں؟ چار حصے دار ہیں, ہر ایک کا 25-25% حصہ ہے, تو زمین کے چار ٹکڑے برابر کر لے بھائی حساب کتاب کے مطابق, بلڈنگ کی قیمت لگا کر ہر ایک کا راستہ بھی بنا دے, ہر ایک کی پانی کی باری بھی مقرر کر دے, اور پھر ایک طرف سے کہے بھائی یہ حصہ نمبر ایک ہے, یہ حصہ نمبر دو ہے, یہ حصہ نمبر تین, یہ حصہ نمبر چار ہے. پھر مولانا اچھا جی, پھر اس کے بعد پورا اندازی کرے گا بھائی, کیا کرے؟ ہر ایک شریک کا نام لکھ لے, زید ایک کاغذ پر لکھا, عمر دوسرے پر, بکر تیسرے پر, خالد چوتھے پر, چوتھے کاغذ پر, پھر ان کی پورا اندازی کرے. سب سے پہلے جس کا نام نکلے اسے کون سا حصہ دے دے گا؟ پہلا حصہ, مثلا مغرب کی جانب تھا پہلا حصہ وہ اس کا ہوا, دوسرے نمبر پہ جس کا نام نکلا اس کو ساتھ والا وہ دوسرا حصہ ہے, پھر تیسرے نمبر پہ جس کا نام نکلا اسے تیسرا حصہ دے دے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَيَمْ بَغِي لِلْقَاسِمِ, اور مناسب ہے تقسیم کرنے والے کے لیے کہ آئیں يُصَوِّرَ مَا يُقَسِمُهُ, کہ وہ صورت بنا لے ما اس زمین وغیرہ کی, يُقَسِمُهُ جسے وہ تقسیم کر رہا ہے, صورت بنا لے یعنی نقشہ بنا لے, وَيُعَدِّلَهُ, عَدَّلَ يُعَدِّلُ تَعْدِيل کا ایک معنی آتا ہے معنی نا برابر حصے کرنا, یہاں یہ معنی ہے بھائی, اور ان کے کیا اس زمین کے کیا کر لے؟ برابر حصے کر لے. وَيَزْرَعَهُ, اور اس زمین کو کیا کرے؟ ماپ لے, کیونکہ نقشے میں بھی اسی حساب سے بنانی ہے. وَيُقَوِّمَ الْبِنَاءَ, اور قیمت لگائے عمارت کی, اگر اس میں عمارت کوئی ایک طرف ہے تو اس کی قیمت لگائے بھائی. وَيُفْرِدَ كُلَّ نَصِيبٍ عَنِ الْبَاقِي بِطَرِيقِهِ وَشِرْبِهِ, اور جدا کر دے ہر حصے کو باقیوں سے, بِطَرِيقِهِ وَشِرْبِهِ, اس کے راستے اور اس کی پانی کی باری کے ساتھ, یعنی ہر ایک راستہ بھی ہو بنائے, یہ راستہ اس کا آ رہا ہے, یہ راستہ اس کا ہے, اور پانی کی باری بھی مقرر کر دے. حَتَّى لَا يَكُونَ لِنَصِيبِ بَعْضِهِمْ بِنَصِيبِ الْآخَرِ تَعَلُّقٌ, یہاں تک کہ بعض کے حصے کا دوسرے کے حصے کے ساتھ کوئی تعلق باقی نہ رہے, تاکہ ان کا ایک دوسرے کے ساتھ کوئی تعلق باقی نہ رہے, کیونکہ بعد میں پھر کل ورنہ کل کو جھگڑا ہوگا. وَيَكْتُبُ أَسَامِيهِمْ, آسامی جمع ہے اسم ان کی, اور لکھ لے ان شرکا کے نام بھائی. وَيَجْعَلُهَا قُرْعَةً, اور اس کو ان ناموں کا قرعہ بنا لے, یعنی الگ الگ پرچیاں بنا کر لکھ لے. ثُمَّ يُلَقِّبُ نَصِيبًا بِالْأَوَّلِ, پھر نام رکھے ایک حصے کا, کیا نام رکھے؟ اول. والذی یلیہ بالثانی, اور دوسرے کا کیا لقب رکھے؟ یہ ثانی ہے, ان کو بتا دے یہ اول ہے, یہ ثانی ہے, یہ ثالث ہے, یہ رابع, جس کا پہلے نام نکلے گا اس کو اول ملے گا, جس کا دوسرا نام نکلے گا اس کو دوسرا ملے گا, جس کا تیسرا نام نکلے گا اسے تیسرا نام. تو کہتے ہیں ثم یلقب نصیبا بالاول, پھر نام رکھ دے ایک حصے کا اول, والذی یلیہ بالثانی, اور دوسرے کو ثانی, والذی یلی, دوسرا جو اس کے یلیہ جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے اس کا ثانی رکھے, والذی یلیہ بالثالث, اور وہ جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے اس کو تیسرا لقب رکھ دے. وعلی ھذا, اور اسی طریقے پر سارے حصوں کے نام رکھ دے. ثم یخرج القرعۃ, پھر قرآن نکالے. فمن خرج اسمه اولا, پس جس کا نام سب سے پہلے نکلے, فلہ السہم الاول, تو اس کے لیے سہم اول ہے, پہلا حصہ ہے. ومن خرج ثانیا, جی, اور جس کا نام دوسرے نمبر پر نکلا, فلہ السہم الثانی, تو اس کے لیے دوسرا حصہ ہے. ولا یدخل فی القسمۃ الدراہم والدنانیر الا بتراضیہم, یہ بات سمجھ لو بھائی. بھائی صورت یہ ہے, مثلا دو آدمیوں میں ایک زمین کو تقسیم کرنا تھا, اب بلڈنگ بھی بنی ہوئی ہے اس کے اندر بھائی, ایک آپ نے پڑھا اس بلڈنگ کی کیا کی جائے گی؟ قیمت لگا لی جائے گی, اور پھر اسی حساب سے دوسرے کی زمین کم ہو جائے گی, زیادہ ہو جائے گی, بلڈنگ والے کی زمین کم ہوگی کیونکہ اسے بلڈنگ بھی ساتھ مل رہی ہے, اور دوسرے کے حصے میں زمین زیادہ ہوگی. اگر اس کے بجائے یوں کرتا ہے, زمین کے حصے برابر رکھتا ہے, البتہ ایک طرف چونکہ بلڈنگ ہے تو اس بلڈنگ کی قیمت لگا لے گا,
یہ بلڈنگ ہے مثلا 100 درہم کی, کتنے کی ہے؟ تو زمین کے دو برابر حصے کر دیے, بلڈنگ کی قیمت لگا دی اور پورا اندازی کی اور بتلا دیا ان کو, بھائی دیکھو جس کے حصے میں بلڈنگ آئے گی کیونکہ اسے 100 درہم کی بلڈنگ مل رہی ہے, تو برابری کے لیے اب وہ کیا کرے, دوسرے کو 50 درہم دے گا. دونوں کیا ہوئے؟ راضی ہو گئے. ٹھیک ہے بھائی, جس کے حصے میں بلڈنگ آئی وہ حصہ اس کا ہو جائے گا, لیکن دوسرے کے حصے میں چونکہ کمی آ رہی ہے اتنی, تو اب اس میں سے آدھا پیسے دوسرے کو. تو اگر دونوں راضی ہیں تو دیکھو درہموں کو بیچ میں ہم نے داخل کر دیا تاکہ اس کے ذریعے برابری ہو جائے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو درہموں پر اگر دونوں درہم اور یا دینار کے داخل کرنے پر دونوں راضی ہیں تقسیم میں تو پھر ان کو داخل کرے, اگر دونوں راضی نہیں پھر ان کو تقسیم اور پھر ان کو داخل نہ کرے, بلکہ زمین تھوڑی زیادہ کر دے اور جس میں بلڈنگ ہے وہ زمین تھوڑی کم کر دے, دراہم کو داخل ہی نہ کرے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے ولا يدخل في القسمه الدراهم والدنانير, اور داخل نہیں کرے گا تقسیم کے اندر دراہم اور دینار, الا بتراضيهم, مگر شرکا کی باہمی رضامندی سے. فان قسم بينهم ولاحدهم مثيل. صورت یہ بھائی, دو آدمیوں میں زمین تقسیم ہوئی لیکن تقسیم کچھ اس طرح ہوئی اچھا دیکھو بھائی, دو آدمیوں میں جب زمین تقسیم کر رہا ہے ایک شخص تو قاسم کو چاہیے ہر ایک کا راستہ بھی الگ ہو, دوسرے کی ملکیت سے ہو کر نہ آنا پڑے یہاں پر بھائی, اور ہر ایک کے پانی وغیرہ کی اگر باری ہے وہ بھی متعین کر دے گا, اور اگر پانی بہنے کی جگہ ہے مثلا نالی وغیرہ ہے وہ بھی دوسرے کی ملکیت میں سے نہ گزارے, ہر ایک کا کیا کر دے, الگ الگ کر دے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا شرط لگا دے بھائی جس کے حصے میں جس طرح بھی تقسیم ہوئی, یہ زمینوں کی یہ جو نالی جس کی نکل رہی ہے یہ اسی طرح رہے گی, دونوں راضی ہیں, یہ راستہ اسی طرح آئے گا دوسرے کی ملکیت سے ہو کر, دونوں راضی ہیں, یہ تو اب تقسیم میں شرط لگا دی دونوں راضی ہیں, پھر تو ٹھیک ہے مولانا تقسیم کر دے. لیکن اگر ایسی صورت ہوئی کہ جس نے تقسیم کر دیا اور تقسیم کے بعد جب دیکھا گیا تو ایک کا راستہ دوسرے کی زمین سے ہو کر آ رہا ہے, دوسرے کی ملکیت سے, یا ایک کی نالی دوسرے کی ملکیت میں سے گزر رہی ہے, اور اس کی کوئی شرط لگائی تھی تقسیم میں؟ شرط تو نہیں لگائی تھی. تو کہتے ہیں اگر اس راستے کو اور اس نالی کو یہاں سے پھیرنا ممکن ہو, دوسری طرف اس کو کیا جا سکے کہ دوسرے کی ملکیت میں نہ آئے, تو ایسا کر دیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ اسی طرح کر دیں گے, اس کو پھیر کر دوسری طرف کر دیں گے, اور جب اس طرح کر دیا اب دوسرے کی زمین میں سے راستہ نہیں طلب کر سکتا, ادھر نالی طلب نہیں کر سکتا, کیونکہ اب ہم نے کیا کیا, نالی کو جب دوسری طرف پھیرنا ممکن ہے تو دوسری طرف پھیر دیا جائے گا, دوسرے کو مجبور نہیں کیا جا سکتا, یا راستہ پھیرا جا سکتا ہے تو دوسری طرف راستہ بنا لیا جائے گا, یہ دوسرے کو مجبور نہیں کیا جائے گا کہ اپنی زمین میں مجھے راستہ دو, کیونکہ اس کی شرط نہیں ٹھہرائی تھی تقسیم میں. اگر شرط ٹھہرائی ہوتی بھائی اس زمین سے راستہ آ رہا ہے بھائی جس کے حصے میں بھی یہ آ گیا, دوسرے کو راستے سے نہیں روکے گا, یہ راستہ اسی طرح آنے دے گا اسے, پھر تو الگ بات ہے. سمجھ میں آیا؟ لیکن اگر یہ شرط نہیں لگائی تھی اور پھر اس طرح بعد میں غور کیا تو پتہ لگا ہو یہ تو راستہ ادھر سے ایک کا آ رہا ہے اور تقسیم ہو چکی ہے, تو اگر اس راستے کو پھیرا جا سکتا ہے, دوسری طرف راستہ بنایا جا سکتا ہے, تو دوسری طرف راستہ نکال لیں گے, اور نالی دوسری طرف نکالی جا سکتی ہے تو دوسری طرف نکال لی جائے گی. وہ زمین والا یہ نہیں کہہ سکتا نہیں نہیں نہیں, نالی اب اسی دوسرے کی زمین میں سے گزرے گی, راستہ اسی دوسرے کی زمین میں سے آئے گا, یہ مجبور نہیں کر سکتا, دوسری طرف نالی کو پھیر دیں گے, دوسری طرف راستے کو پھیر دیں گے. اور اگر ممکن ہی نہیں, راستہ دوسری طرف نہیں پھیرا جا سکتا, نالی کو دوسری طرف نکالا نہیں جا سکتا کیونکہ دوسری طرف زمین اونچی ہے, ادھر کو پانی جاتا ہی نہیں, پانی تو ادھر کو ہی جاتا ہے جب بھی جاتا ہے, تو اب کیا کیا جائے؟
کہتے ہیں بھائی شرط چونکہ نہیں لگائی تھی, ابھی تو اب پھر جھگڑا آئے گا دونوں کا, بھائی ایک کو آنا پڑتا ہے دوسرے کی زمین میں سے, اس کی زمین سے پانی بھی ادھر کو نکلتا ہے, تو پھر جھگڑا ہوگا, لہذا تقسیم فسخ کرو, نئے سرے سے تقسیم کرو تاکہ ان کا ایک دوسرے سے کوئی تعلق باقی نہ رہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِن قَسَّمَ بَيْنَهُمْ, اگر تقسیم کر دیا زمین کو دونوں ان شرکا کے درمیان, وَلِأَحَدِهِمْ مَسِيلٌ, مسیل کہتے ہیں پانی بہنے کی جگہ, سمجھے پانی کی نالی وغیرہ, وَلِأَحَدِهِمْ مَسِيلٌ فِي مِلْكِ الْآخَرِ, اور ان دونوں میں سے کسی کے پانی بہنے کی جگہ ہے دوسرے کی ملکیت میں, او طریقن, یا کوئی ایسا راستہ ہے لم دوسرے کی ملکیت میں, لم یشترط فی القسمتی, جس کی تقسیم کے اندر شرط نہیں لگائی گئی تھی, فَإِنْ أَمْكَنَ صَرْفُ الطَّرِيقِ وَالْمَسِيلِ عَنْهُ, اگر ممکن ہو پھیرنا راستے کو اور اس پانی بہنے کی جگہ کو اس دوسرے شخص کی ملکیت سے, فَلَيْسَ لَهُ أَنْ يَسْتَطْرِقَ وَيُسِيلَ فِي نَصِيبِ الْآخَرِ, تو اس شخص کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ راستہ مانگے یا پانی بہائے دوسرے کی ملکیت کے دوسرے شخص کے حصے کے اندر, یہ اس کے لیے درست, اگر پھیر سکتا ہے تو راستے کو اور پانی بہنے کی جگہ کو پھیر دیا جائے گا, وہیں لم یکن, اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا, فسخت القسمت, تو تقسیم کو کیا کر دیا جائے گا, فسخ کر دیا جائے گا. وَإِذَا كَانَ سِفْلٌ لَا عِلْوَ لَهُ, صورت یہ بھائی بعض اوقات تقسیم کرنا پڑتا ہے, ایک مکان ہے دو تین چار منزلہ ہے بھائی, آپ اس کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں, فرض کرو دو منزلہ ہے بھائی, اس کو تقسیم کرنا ہے, کیسے تقسیم کریں گے بھائی, مثلا یہاں تین صورتیں بنتی ہیں بھائی, صرف نچلے حصے میں دونوں کی شرکت ہے تو آسان تقسیم ہے بھائی, قیمت کیا کریں گے, قیمت لگا کر ایک حصہ ایک کو, دوسرا حصہ آدھا حصہ ایک کو, آدھا حصہ دوسرے کو کل دے دیں گے, اوپر والے صرف حصے میں شرکت ہے اوپر والی منزل میں, نیچے والا ایک کا ہے یا کسی اور کا ہے, تو بھائی وہاں بھی آسان ہے, وہ کیا کریں گے, قیمت لگوا لیں گے اور دو حصے کر دیں گے جن کی قیمتیں برابر ہو, ایک حصہ ایک کو دوسرا حصہ دوسرے, اگر اوپر اور نیچے دونوں منزلوں میں شرکت ہے تو پھر اس صورت میں بھی قیمت لگوا لیں گے, نچلے حصے کی بھی قیمت لگاؤ وہ فرض کرو ایک لاکھ کا ہے, اوپر والے حصے کی بھی قیمت لگاؤ فرض کرو وہ 50,000 کا بنا, تو کل زمین کی قیمت کتنی ہوئی 1.5 لاکھ, تو اب دو حصے کر دو اس طرح کے, ایک کے حصے میں بھی 75,000 کے برابر آ جائے, دوسرے کے حصے میں بھی 75, تو قیمت کے اعتبار سے تقسیم ہوگی منزلیں اگر ہوں, صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, قیمت کے, جبکہ امام اعظم, یہ امام محمد رحمہ اللہ کا قول ہے, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نیچے اگر ایک کو ایک گز زمین ملتی ہے اور دوسرے کو اوپر دینا چاہتے ہو تو اسے ایک گز کے مقابلے میں دو گز دی جائے, کیونکہ نیچے والی زمین کیا ہے اس میں فائدے زیادہ ہیں, اس میں کئی ایسے انسان کنواں بھی بنا سکتا ہے اور چیزیں بنا سکتا ہے, اوپر والے حصے میں یہ چیزیں ممکن نہیں, تو اس لیے نیچے حصے میں ایک کو ایک گز دیا جائے گا تو اوپر دوسرے کو اس کے مقابلے میں دو گز دیے جائیں گے, لیکن فتویٰ امام محمد رحمہ اللہ کے قول پر ہے کہ نہیں بس قیمت لگا لو اور پھر قیمت کے مطابق دو برابر حصے بناؤ اور ان دونوں میں برابر برابر تقسیم کر دو. تو سفلن کہتے ہیں نچلی منزل کو, علون یا علون, عین پر کسرہ بھی صحیح ہے ضمہ بھی صحیح ہے, یہ اوپر والی منزل کو کہتے ہیں, سفلن نیچے والی منزل, علون یا علون اوپر والی منزل, تو کتنی صورتیں بنی تھیں, اشتراک صرف کس میں ہے, نیچے والی منزل میں یا صرف اوپر والی منزل میں یا دونوں میں, وہ ساری ذکر کرنے لگے. دیکھیے کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ سِفْلٌ لَا عِلْوَ لَهُ, اگر ایسی نچلی منزل ہے جس کی اوپر والی منزل نہیں, ایسی نیچے والی منزل ہے جس کی اوپر والی منزل
یہ معنی نہیں منزل ہی نہیں ہے، معنی اس میں اشتراک نہیں ہے بھائی، ایسی اشتراک صرف کس میں ہے؟ نچلی منزل میں ہے بھائی. تو اگر ایسی نچلی منزل ہے کہ اس کی اوپر والی منزل نہیں، یعنی اس میں شرکت نہیں ہے، او علم لا سفل لہ، یا ایسی اوپر والی منزل ہے جس کی نیچے والی منزل نہیں ہے بھائی، ایسا ہو سکتا ہے اوپر والی منزل ہو نیچے والی نہ ہو، معنی یہ ہے کہ اوپر والی منزل میں اشتراک ہے نیچے والی میں اشتراک نہیں. او سفل لہ علم، یا ایسی نیچے والی منزل ہے جس کی اوپر والی بھی منزل ہے، یعنی دونوں میں اشتراک ہے، تو کہتے ہیں تو قوما کل واحد علی حدتہ، تو قیمت لگائی جائے گی دونوں میں سے ہر ایک کی علیحدہ، وقسم بالقیمت، اور اس کو تقسیم کیا جائے گا قیمت کے ذریعے، ولا یعتبر بغیر ذالک، اس کے علاوہ کسی اور چیز کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. سمجھ میں ہے؟ جو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ان کے قول پر فتویٰ نہیں کہتے ہیں اس مسئلے کے اندر بھائی، کہ نچلے کو ایک گز دو تو اوپر والے کے دو، اوپر والے کو دو گز دو بھائی، اس طرح نہیں کریں گے. یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی برابر دیں گے، نیچے والے کو ایک گز دیا ہے تو اوپر والے بھی دوسرے کو ایک گز ہی ملے گی، زمین برابر ہیں دونوں. وَإِذَا اخْتَلَفَ الْمُتَقَاسِمُونَ فَشَهِدَ الْقَاسِمَانِ قُبِلَ شَهَادَتُهُمَا. بھائی قاسم تو ہے تقسیم کرنے والا، اور متقاسم، متقاسم کون ہے؟ آپس میں تقسیم کرنے والے بھائی، آپس میں، یعنی وہ جو زمین کے مالک ہیں جن کے درمیان زمین کو تقسیم کیا گیا بھائی، وہ متقاسم ہیں. اور جو قاضی کی طرف سے آدمی کیا تھا تقسیم کرنے کے لیے، وہ کیا ہے؟ قاسم. اور جن کے درمیان اس زمین کو تقسیم کیا گیا وہ کیا ہیں؟ متقاسم، یعنی آپس میں تقسیم کرنے والے. اب صورت یہ کہ وہ متقاسمین جو ہیں ان میں اختلاف آ گیا، ایک نے کہا بھائی مجھے پورا حصہ نہیں دیا، مجھے انہوں نے پورا حصہ نہیں دیا، قاضی کے پاس آ گئے، قاضی نے تقسیم کرنے والوں کو طلب کر لیا، قاسم جو ہیں ان کو طلب کیا، تو دو قاسموں نے آ کر گواہی دے دی جو وہاں گئے تھے تقسیم کرنے، دونوں نے آ کر گواہی دی، قاضی صاحب ہم گواہی دیتے ہیں یہ اپنا پورا حصہ وصول کر چکا ہے. کیا کر چکا ہے؟ ہاں ابھی بلا وجہ جھگڑا پیدا کر رہا ہے بھائی، تو کیا ان کی گواہی قبول کریں گے یا قبول نہیں کریں گے؟ تو کہتے ہیں بھائی ان کی گواہی قبول کی جائے گی بھائی. یہ شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان کی گواہی قبول نہیں کریں گے بھائی. کیوں نہیں قبول کریں گے تقسیم کرنے والوں کی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ اپنے فعل پر گواہی دے رہے ہیں، اپنے فعل پر کسی کی گواہی قبول نہیں ہوتی، ان کے ہم نے پورا پورا حصہ دے دیا، یہ اپنا فعل تھا نا تقسیم کرنے والوں کا، قاسم کے جو گیا تھا جنہوں نے، یہی تو کہہ رہے ہیں ہم نے ہر ایک کو پورا حصہ دیا، تو یہ تو ان کا اپنا فعل تھا، اور اپنے فعل پر کبھی گواہی قبول نہیں کی جاتی، گواہی کسی دوسرے کی ہوا کرتی ہے. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، یہ اپنے فعل پر گواہی نہیں دے رہے، یہ دوسرے کے فعل پر گواہی دے رہے ہیں. بھائی دوسرے کا کیا فعل ہے؟ کہتے ہیں یہ متقاسمین کے فعل پر گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا حصہ وصول کر لیا تھا، اور وصولی تو ان کا کام تھا، ان کا حصہ تھا کام تھا تقسیم، اور وصول کرنا ان کا کام، تو غیر کے فعل پر گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا پورا پورا حصہ کیا کیا ہے؟ وصول کیا ہے. تو غیر کے فعل پر گواہی دی، اور غیر کے فعل پر گواہی کو کیا کیا جاتا ہے؟ قبول کیا جاتا ہے، لہذا قبول کی جائے. تو کہتے ہیں وَإِذَا اخْتَلَفَ الْمُتَقَاسِمُونَ، اور اگر باہم تقسیم کرنے والوں نے اختلاف کیا، فَشَهِدَ الْقَاسِمَانِ، تو گواہی دی تقسیم کرنے والوں نے، قُبِلَتْ شَهَادَتُهُمَا، تو قبول کی جائے گی ان دونوں کی گواہی. ایک قاسم کی گواہی قابل قبول نہیں، اس کا گواہی میں کم از کم کتنے مرد چاہیے؟ دو مرد ہونے چاہیے. وَإِنْ دَعَا أَحَدُهُمُ الْغَلَطَ وَزَعَمَ أَنَّهُ أَصَابَهُ شَيْءٌ فِي يَدِ صَاحِبِهِ وقد اشهد على نفسه بالاستيفاء لم يصدق على ذلك الا ببينه. صورت یہ، ادھر دیکھو بھائی، قاضی کے بھیجے ہوئے قاسم گئے، انہوں نے زمین کو دو آدمیوں میں تقسیم کر دیا برابر برابر بھائی.
اچھا ان دونوں نے اپنے حصے کو وصول کر لیا اور اقرار بھی کر لیا کہ ہم نے اپنا اپنا حصہ پورا وصول کر لیا ہے، اقرار کر لیا ہے. اقرار کرنے کے بعد اب ایک ان میں سے آتا ہے اور کہتا ہے کہ نئی تقسیم غلط ہوئی ہے. تقسیم کیا ہوئی ہے؟ کیسے غلط ہوئی ہے؟ کہ بھائی نہیں، تقسیم غلط مطلب یہ کہ بھائی جو تقسیم ہوئی اس کے مطابق مجھے مثلا 20 گز زمین ملی ہے، حالانکہ میرا حصہ جو بتایا گیا تھا مجھے وہ 22 گز تھا. کتنا تھا؟ 22 گز تھا فلاں طرف سے، اور مجھے صرف 20 گز معلوم ہوا. میرا کچھ حصہ فلاں کے قبضے میں ہے، دوسرے کے قبضے میں. تقسیم صحیح ہوئی ہے لیکن میرا کچھ حصہ کیا ہے؟ دوسرے کے قبضے میں ہے. تو کہتے ہیں اب دیکھا جائے تو اس کے کلام میں تناقض ہے، اس کی بات کو سننا ہی نہیں چاہیے. کیسے؟ کہتے ہیں پہلے اس نے خود ہی ایک دفعہ اقرار کر لیا تھا، مجھے پورا حصہ مل چکا ہے. کیا تھا یا نہیں اقرار بھائی؟ جب یہ تقسیم کر کے آئے تھے تو اس نے اس وقت اقرار کیا تھا کہ مجھے پورا حصہ مل چکا ہے، اور اب کہہ رہا ہے مجھے پورا حصہ نہیں ملا، میرا کچھ حصہ دوسرے ساتھی کے قبضے میں ہے. کہتے ہیں تو دونوں کلام ایک دوسرے کے خلاف ہوئے، لہذا اس کی بات سننی نہیں چاہیے. لیکن بہرحال کہتے ہیں اس کی بات سنی جائے گی، لیکن بینہ لے کر آیا، بغیر بینہ کے نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں کیوں سنی اس لیے جائے گی، ٹھیک ہے اس کے کلام ایک دوسرے کے مخالف ہیں، لیکن پہلے اس نے جو کہا تھا میں نے وصول کر لیا، وہ صرف اس تقسیم کرنے والوں پہ اعتبار کیا تھا. انہوں نے کہا تھا ہم نے تمہیں پورا حصہ دے دیا ہے، اس نے کہہ دیا ہاں جی میں نے پورا حصہ لے لیا. بعد میں اس نے تحقیق وغیرہ کی تو پتہ چلا نہیں پورا حصہ تو اسے ملا نہیں، اس لیے اس کی بات قبول کر لیں گے اور اس سے بینہ طلب کریں گے. وَإِنْ دَعَا أَحَدُهُمُ الْغَلَطَ اگر دعویٰ کر دیا ان شرکا میں سے کسی ایک نے غلط، وہ جو متقاسمین ہیں جن جو آپس میں تقسیم کرنے والے ہیں، جب ان میں سے کسی ایک نے دعویٰ کر دیا الْغَلَطَ کس چیز کا؟ غلطی کا. وَزَعَمَ اور اس کا گمان یہ ہے اَنَّهُ أَصَابَهُ شَيْءٌ کہ اسے پہنچی ہے ایک ایسی چیز فی یدی صاحبی ہی جو اس کے ساتھی کے قبضے میں ہے. اصابہ شیئن اسے ترجمہ غور سے سننا، اسے پہنچی ہے ایک ایسی چیز جو اس کے ساتھی کے قبضے میں ہے. اصابہ شیئن کا معنی اسے پہنچی ہے یعنی اس کے حصے میں آئی ہے. کیا ہے اس کے؟ اب ترجمہ سنو بھائی، اس کا یہ گمان ہے انہو اصاب شیئن اصابہ شیئن فی ید صاحبہ کہ اس کے حصے میں ایسی چیز آئی ہے جو اس کے ساتھی کے قبضے میں ہے. یعنی حصے میں تو اس کی آئی ہے لیکن دراصل دوسرے کے قبضے میں ہے. وقد اشہد علی نفسہ بالاستعفاء اور تحقیق اس نے گواہ بنایا تھا اپنے نفس پر وصولی کا، یعنی اقرار کیا تھا. جب اقرار کر لیا تھا تو سننے والے گواہ بن گئے یا نہیں بن گئے؟ یہ معنی اقرار کیا تھا. اور تحقیق اس نے گواہ بنایا تھا اپنے نفس پر، یعنی اقرار کر لیا تھا کس چیز کا؟ بالاستعفائی، اپنا پورا حصہ وصول کرنے کا. ایک دفعہ اقرار کر چکا ہے. لم یصدق علی ذلک تو اس دعوی پر اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی الا ببینۃن مگر کس کے ذریعے؟ بینہ کے ذریعے. وَإِنْ قَالَ اِسْتَوْفَيْتُ حَقِّي ثُمَّ أَخَذْتَ بَعْضَهُ فَالْقَوْلُ قَوْلُ خَصْمِهِ مَعَ يَمِينِهِ. دوسری صورت بھائی، پہلے تو کیا کہا؟ پہلی صورت میں تھا ہاں میں اپنا حصہ وصول کر چکا ہوں، بعد میں کہتا ہے مجھے تو پورا حصہ ملا ہی نہیں، میرے حصے کی کچھ چیز پر تو دوسرے کا قبضہ ہے. اب دوسری صورت ہے، اب کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے میں نے اپنا حصہ وصول کر لیا لیکن بعد میں دوسرے نے کچھ پر قبضہ کر لیا. فرق سمجھ میں آیا؟ پچھلی صورت میں کیا کہا تھا؟ میں نے وصول کیا پھر بعد میں جا کے کہتا ہے مجھے پورا حصہ ملا ہی نہیں، میں نے پورا حصہ وصول ہی نہیں. اب کہہ رہے ہیں میں نے وصول تو کیا لیکن دوسرے نے پھر اس پر بعد میں کیا کر لیا ہے؟
قبضہ کر لیا کچھ حصے پر, تو کہتے ہیں اب کیا کیا جائے گا, کس کا قول کا اعتبار کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی یہ ہے مدعی, اس کے ذمے ہوئی بینہ, یہ تو بینہ پیش کرے, اگر یہ بینہ پیش نہیں کرتا تو دوسرے ساتھی پر دعویٰ ہے, اس پر قسم آ جائے گی, تو اس کا قول قسم کے ساتھ معتبر ہوگا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں وہ ان قال استوفیت حقی, اور اگر اس نے کہا میں نے اپنا حق وصول کر لیا ہے, ثم اخذت بعضه, پھر تو نے اس میں سے کچھ لے لیا, اپنے مخالف کو کہہ رہا ہے اپنے, فل قول قول قسمه مع یمینه, تو قول جو معتبر ہے اس کے فریق مخالف کا ہے ساتھ اس کی قسم کے, یعنی اس پر بینہ ہے اور اس پر قسم. وَإِنْ قَالَ أَصَابَنِي إِلَى مَوْضِعِ كَذَا فَلَمْ يُسَلِّمْهُ إِلَيَّ وَلَمْ يُشْهِدْ عَلَى نَفْسِهِ بِالِاسْتِيفَاءِ وَكَذَّبَهُ شَرِيكُهُ تَحَالَفَ وَفُسِخَتِ الْقِسْمَةُ. تیسری صورت مولانا, اب کہہ رہا ہے کہ بھئی تقسیم ہوئی تھی یہاں سے فلاں جگہ تک, بھئی جو ہے یہ میرے حصے میں زمین آتی تھی, لیکن مجھے میرا حصہ پورا میرے حوالے نہیں کیا گیا, میرے حصہ میرے حوالے, وہی پہلی صورت جیسی ہے. پہلے میں بھی اس نے کہا, پہلے کہہ دیا تھا میں نے وصول کر لیا, بعد میں کہتا ہے پورا حصہ میں نے وصول نہیں, اب یہاں بھی وہی بات کر رہا ہے کہ میں نے اپنا پورا حصہ وصول نہیں کیا, لیکن فرق کیا ہے, پچھلے میں تھا ایک دفعہ اقرار کر چکا تھا میں نے وصول کر لیا ہے, اور یہاں اس نے پہلے کبھی بھی اقرار, پہلے کسی وقت بھی اس نے اقرار نہیں کیا, یہ فرق ہے بھائی. تو یہاں بھی وہی کہہ رہا ہے مجھے پورا حصہ نہیں ملا, اور پہلے اس نے کسی وقت اقرار بھی نہیں کیا, کسی کو اس پر گواہ بھی نہیں بنایا کہ میں حصہ وصول کر چکا ہوں. اب دوسرے ساتھی سے پوچھیں گے, وہ کہتا ہے نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے, تو یہ کہتا ہے میرا حصہ مجھے پورا نہیں ملا, اور وہ کہتا ہے نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے, تو آپ کہتے ہیں دونوں کو قسم دی جائے گی اور تقسیم کو فسخ کر دیا جائے گا جب دونوں قسم اٹھا لیں گے. کہتے ہیں یہ اسی طرح مسئلہ ہے جیسے مبیع کی مقدار میں اختلاف آ جائے, ایک نے کہا مجھے 100 روپے میں آپ نے 2 بکریاں بیچی ہیں, دوسرا کہتا ہے نہیں میں نے 100 روپے میں 1 بکری بیچی ہے, تو مبیع کی مقدار میں جب اختلاف آ جائے تو وہاں بھی آپ نے پڑھا تھا دونوں کو قسم دی جاتی ہے اور پھر بیع کو کیا کر دیا جاتا ہے, فسخ کر دیا جاتا ہے, تو یہاں بھی دونوں کو قسم دی جائے گی اور جب قسم اٹھا لیں گے تقسیم کو فسخ کر دیں گے. تو کہتے ہیں وہ ان قال, اور اگر ایک تقسیم آپس میں تقسیم کرنے والوں میں سے ایک کہتا ہے اصابنی الى موضعی قضا کہ میرے حصے میں آیا ہے فلاں جگہ تک, فلم یسلم الیہ پس اس نے وہ حصہ میرے حوالے نہیں کیا, ولم یشد علی نفسہ بالاستیفائی, اور حال یہ ہے کہ اس نے گواہ بھی نہیں بنایا اپنے نفس پر وصول کرنے کا کہ اس نے میں نے پورا حصہ وصول کر لیا ہے, اس بات کو اس نے پہلے اقرار نہیں کیا. وَكَذَّبَهُ شَرِيكُهُ, اور جھٹلاتا ہے اس کا شریک اسے, تَحَالَفَا, تو دونوں قسم اٹھائیں گے, وَفُسِخَتِ الْقِسْمَةُ, اور تقسیم کو فسخ کر دیا جائے گا. وَإِنِ اسْتُحِقَّ بَعْضُ نَصِيبِ أَحَدِهِمَا بِعَيْنِهِ لَمْ تُفْسَخِ الْقِسْمَةُ. صورت مسئلہ یہ یاد رکھو بھائی, دو آدمیوں کے درمیان زمین, دو آدمیوں نے زمین خریدی, فرض کرو زمین خریدی مشترکہ, اب بعد میں یہ اس کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں, قاسم آیا اس نے ان دونوں کے درمیان زمین کو تقسیم کر دیا, ایک حصہ ایک کے پاس آیا ایک حصہ دوسرے کے پاس آ گیا, اب کوئی ایک کے حصے میں کوئی مستحق نکل آیا, ایک کے حصے میں بھئی یہ زمین انہوں نے مثلا کسی آدمی سے خریدی تھی, پتا چلا یہ تو اس نے غلط بیچی ہے زمین, ساری زمین کا تو وہ مالک تھا ہی نہیں, کچھ حصہ کسی اور کا بھی تھا اس کے اندر, اور جس کا حصہ تھا وہ پہنچ گیا بعد میں, اب ہم تقسیم کر چکے ہیں, کیا کر چکے ہیں, تقسیم کر چکے ہیں, اور یہ مستحق کا حصہ کسی ایک کی زمین میں ہے, کس میں ہے, مطلب جو حصہ میرے حصے میں آیا ہے اس میں اس کا حصہ ہے, اس کا دوسرے کے حصے میں نہیں,
تو اب دو صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو اس کا حصہ میرے پورے حصے میں پھیلا ہوا ہوگا یا کوئی معین حصہ اس کا ہوگا. پھیلا ہوا کیسے ہے بھائی؟ دیکھو دو کنال کا ٹکڑا ہم میں نے اور زید نے مل کے خریدا تھا، ہم نے تقسیم کیا، ایک کنال میرے حصے میں آیا، ایک کنال زید کے حصے میں چلا گیا، تقسیم ہو گئی. بعد میں ایک تیسرا آدمی آیا بھائی خالد، اس نے دعویٰ کر دیا بھائی یہ جو آپ کا والا ایک کنال کا حصہ بن رہا ہے اس کے اندر میرا 25% حصہ ہے. کتنا ہے؟ آپ کو کوئی الگ ٹکڑا ہے یا ساری زمین میں پھیلا ہوا ہے؟ ساری زمین میں. تو یہ اس نے حصہ شائع کا یعنی شائع حصے کا استحقاق نکل آیا، ایسا حصہ جو پھیلا ہوا ہے. تو یاد رکھیے جب پھیلا ہوا حصہ ہو تو اس صورت کے اندر طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں تقسیم کو فسخ نہیں کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ جب کون سا حصہ استحقاق کس قسم کا نکلا ہے؟ شائع حصے کا، پھیلے ہوئے حصے کا. تو اختلاف ہے، طرفین ایک طرف ہیں اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ دوسری طرف. طرفین یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تقسیم کو فسخ نہیں کریں گے، بلکہ اس حصے والے کو اختیار ہے، چاہے تو تقسیم کو فسخ کروائے، نئی تقسیم کروا دے، اور چاہے تو دوسرے سے جتنا حصہ اس کے ہاتھ سے نکل گیا اس کا آدھا دوسرے سے لے لے. کیا کرے؟ آدھا دوسرے سے لے لے، اسے اختیار دے دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں، تقسیم کو فسخ کر دیا جائے گا اور نئے سرے سے تقسیم کی جائے گی. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ جب استحقاق کس قسم کے حصے کا نکلے؟ شائع حصے کا نکلے، تو طرفین رحمہ اللہ کے نزدیک کیا مسئلہ ہے؟ اختیار دیں گے. وہ اس حصے والا چاہے تو تقسیم کو فسخ کروا کے نہیں تقسیم کروائے، چاہے تو جتنا حصہ کسی کا نکلا ہے اس کا آدھا اپنے ساتھی سے وصول کر لیں، اب برابر ہو جائے گا. بھائی امام ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں بھائی، کیا کیا جائے گا؟ تقسیم کو فسخ کر دیں گے. اور دوسری صورت یہ معین حصہ نکلتا ہے، استحقاق معین حصے کا نکل آیا. کیسے؟ زید آیا، اس نے آ کر میرے حصے میں کہا اس میں 20 گز زمین میری ہے. بھائی کس طرف والی زمین؟ پھیلی ہوئی ہے؟ کہتے ہیں نہیں نہیں پھیلی نہیں ہوئی، یہ فلاں کونے والی زمین، یہ ٹکڑا میرا ہے. اب اس نے معین حصے کا دعویٰ کیا ہے، شائع حصے کا دعویٰ. تو یاد رکھیے اس صورت میں ہمارے تینوں ائمہ فرماتے ہیں بیع کو، یہ تقسیم کو فسخ نہیں کریں گے، بلکہ جتنا حصہ ایک کا نکلا ہے دوسرے سے اس کا نصف دلا دیا جائے گا اس حصے والے کو. ادھر سے وہ 20 گز لے گیا ہے تو اس کے حصے میں 20 گز کمی ہو گئی، لہذا دوسرے سے 10 گز اس کو دلا دیں گے. تو 10 گز اس کے بڑھ گئے، دوسرے کے 10 گز کم ہو گئے، اب پھر برابر ہو گئے. بھائی سمجھ میں آیا؟ معلوم ہوا اگر شائع حصے کا استحقاق نکلا ہے تو کیا کریں گے؟ اختلاف ہے. اگر شائع حصے کا استحقاق نکلے تو پھر امام یوسف رحمہ اللہ کا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے اور امام محمد رحمہ اللہ سے اختلاف ہے، اور اگر معین حصے کا استحقاق نکل آئے تو پھر اختلاف نہیں ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ صاحب قدوری اس کا عکس ذکر کر دیں گے. صاحب قدوری فرمائیں گے کہ معین حصے کا استحقاق نکلے تو پھر کیا ہوگا؟
پھر اختلاف ہے، حالانکہ میں نے بتایا جب معین حصے کا استحقاق نکلے پھر اختلاف نہیں ہے۔ تو یہ بعض روایتوں میں آیا تھا، صاحب قدوری نے اس کو اختیار کیا، حالانکہ دیگر علماء نے پھر بعد میں تصریح کی نہیں صحیح روایت یہ والی نہیں ہے، صحیح روایت دوسری ہے کہ شائع حصے میں اختلاف ہے اور معین حصے میں اختلاف نہیں۔ تو کہتے ہیں وَإِنِ اسْتَحَقَّ وَإِنِ اسْتُحِقَّ بَعْضُ نَصِيبِ أَحَدِهِمَا بِعَيْنِهِ، اگر استحقاق نکل آیا کسی ایک کے کچھ حصے کا، بِعَيْنِهِ معین بَيْن، کچھ معین حصے کا استحقاق نکل آیا، لَمْ تُفْسَخِ الْقِسْمَتُ، تو معین کو ذکر کیا، اب اختلاف ذکر کریں گے، لَمْ تُفْسَخِ الْقِسْمَتُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، امام صرف امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، ہاں میں نے بتایا امام محمد رحمہ اللہ بھی امام صاحب کے ساتھ ہیں اس مسئلے میں، تو تقسیم کو فسخ نہیں کیا جائے گا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ورجع بحصۃ ذلک من نصیب شریکہ، اور کہتے ہیں وہ رجوع کر لے گا اس کے حصے کے بقدر اپنے ساتھی کے حصے میں سے۔ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تفسخ القسمۃ، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تقسیم کو کیا کر دیا جائے گا، فسخ کر دیا جائے گا۔ تو اختلاف کس میں ذکر کیا صاحب قدوری نے، معین حصے کا استحقاق جب نکلے، لیکن میں نے بتلایا یہ ایک روایت ہے جو بعض علماء نے ذکر کی، صاحب قدوری نے اس کو اختیار کیا، لیکن صحیح روایت جس کی دوسرے علماء نے تصریح کی ہے دوسری ہے کہ اختلاف کس وقت ہے، جب شائع حصے میں کا استحقاق نکل آئے۔ چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔